نحمده ونصلي ونسلم على سيدنا ومولانا محمد رسوله النبي الأمين المكين الحنين الكريم الرؤوف الرحيم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم معزز مشائخ عظام علماء کرام محترم اساتذہ طلبہ و طالبات مجالس العلم کے ان حلقات میں شرکت کرنے والے تمام خواتین و حضرات اور دنیا بھر میں ہمارے متعلمین متعلمات اور مستفیدین اور مستفیدات پچھلی نشست میں اللہ رب العزت کی توفیق کے ساتھ ہم نے اپنی گفتگو الہام کے موضوع پر کی تھی کہ باطنی ذرائع علم میں کیا کیا آتا ہے وہ ذرائع اور وسائط یعنی مینز اور ٹولز کیا ہیں جن سے باطنی طور پہ روحانی طور پہ انسانوں کو علم حاصل ہوتا ہے یا ہو سکتا ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ ان ذرائع سے انسان کو جنہیں یہ توفیق بخشے اور یہ صلاحیت دے استعداد دے جن کا نصیب ایسا فرمائے ان کے نیک اعمال ان کے اچھے اخلاق اور ان کی ریاضات مجاہدات کاوشوں اور کوششوں کے نتیجے میں تو جن کو اس طرح کے علوم حاصل ہوتے ہیں اس کی ایک تفصیلی گفتگو چلی آ رہی ہے جو ہم نے حواس خمسہ سے شروع کی تھی پھر عقل کے جو دماغ کے اندر ذرائع ہیں علم کے ان پر گفتگو کی پھر حواس اور دماغ کے علاوہ جو اللہ رب العزت نے انسانی جسم کے اندر مختلف چشمے اور سوتے بنائے ہیں حصول علم کے ان پر بات کی اور ان ذرائع پر جو انسان اپنے من کے اندر اور اندر ہی نہیں صرف بلکہ اپنے جسم کے باہر سے ماحول سے سوسائٹی سے مشاہدے سے تجربہ سے سننے سے اور استدلال سے مختلف ذرائع سے وہ علم کلیکٹ کرتا ہے حاصل کرتا ہے اس پر گفتگو کی چلتے چلتے ہماری گفتگو پچھلی نشست میں بلکہ پچھلی چند نشستوں میں باطنی ذرائع علم کے حوالے سے الہام پر ہو رہی ہے اور اس سے آگے ہم نے پھر کشف پر اور علم لدنی کے موضوع پر جانا ہے یہ جو آیہ کریمہ میں نے ابھی تلاوت کی ہے ہماری پچھلی نشست میں گفتگو اسی آیہ کریمہ پہ ختم ہوئی تھی اس آیہ کریمہ نے ایک ریالٹی کو واضح کیا میں نے جب یہ کہا تھا کہ نفس ایک ایسا محل ہے ایک ایسی جگہ ہے جہاں الہام اترتا ہے آتا ہے اور الہام کی میں نے وضاحت کر دی تھی کہ وہ نیک الہام بھی ہوتا ہے اور برا الہام بھی ہوتا ہے اور الہام ایک ایسا علم ہے جو القا کیا جاتا ہے
اور نیک الہامات ملائکہ کی طرف سے ہوتے ہیں، فرشتوں کی طرف سے. اللہ رب العزت نے ملائکہ کو اچھے نیک الہامات کے لیے مقرر کیا، معین کیا، اور وہ واسطہ بنائے گئے ہیں، وہ اس کے ٹولز ہیں، مینز ہیں، ذرائع. اور برے الہامات، برے خیالات کا القاء، گمراہی کی چیزوں کا القاء، یہ شیاطین کو مقرر کیا گیا، تو شیطان بھی کرتے ہیں. تو یہ دو قوتیں ہیں جو غیر مرئی ہیں، آنکھوں سے دکھائی نہیں دیتی، مگر یہ ایگزسٹ کرتی ہیں. تو یہ بھی ایک سورس ہیں کہ دل میں القاء کر کے، الہام کا جو پروسیجر میں نے کہا، کر کے نیکی اور بدی کے خیالات سے لے کر تصورات تک، اور تصورات سے لے کر علم اور عقائد تک، افکار تک، یہ ڈالتے ہیں. اس آیت کریمہ نے ملائکہ کے سورس کو بیان کیا، جو سورہ حامیم السجدہ کی آیت ہے نمبر 30 اور آیت نمبر 31. اور اس میں ارشاد فرمایا، بے شک جو لوگ ایمان لائے اور جنہوں نے کہا ہمارا رب اللہ ہے، پھر اس پر استقامت اختیار کی. ایمان اور استقامت کے نتیجے میں کیا ہوتا ہے؟ تتنزل علیہم الملائکہ. یہ نقطہ تھا جس پر ہم نے پچھلی نشست ختم کی، کہ ان پر پھر فرشتے اترتے ہیں. اس سے میں نے یہ بات اسٹیبلش کی کہ فرشتے صرف نبی پر نہیں اترتے، غیر نبی پر بھی اترتے، مگر دونوں ہستیوں پر اترنے کا انداز الگ ہے. نبی پر عیاناً فرشتہ حاضر ہوتا ہے، اترتا ہے، اور اللہ کی وحی لے کے اترتا ہے. اس میں کسی شک اور شبہ کی گنجائش نہیں ہوتی، کسی تعویل اور تعبیر کی گنجائش نہیں ہوتی، کوئی غلطی اور خطا اس کا امکان نہیں ہوتا، چونکہ نبی کے الہام میں اس لیے خطا نہیں ہوتی کہ اس کا قلب معصوم ہوتا ہے جس کو وہ ریسیو کر رہا ہے. اولیاء کے دل محفوظ ہوتے ہیں، مگر وہ خطا اور غلطی کے امکان سے خالی نہیں ہوتے، لہذا انہیں اس کی تعبیر میں بھی غلطی ہو سکتی ہے، اس کی تعویل میں بھی غلطی ہو سکتی ہے، اس کے فہم میں بھی غلطی ہو سکتی ہے. اس پر گفتگو کریں گے آج اگر ٹائم ملا. میں کچھ آیات کو پہلے بطور دلیل کے بیان کر لینا چاہتا ہوں، پھر میں اس کے فینومینا پر، اس کے پروسیس پر، اس کی نیچر پہ مزید اور تفصیلی روشنی ڈالوں گا. ان چیزوں سے آگے بڑھیں گے جو ہم پہلے کئی نشستوں میں بیان کر چکے ہیں. تو واضح رہے، بعض لوگ یہ خیال کرتے ہیں کہ ملائکہ صرف نبی پر اترتے ہیں. نہیں، یہ کم علمی ہے، جہالت ہے، بے خبری ہے، اور بدقسمتی یہ ہے کہ لوگ اپنے ذہن کے خیال کو علم تصور کر لیتے ہیں. لیلۃ القدر کے لیے بھی عام مومن کے لیے کہا گیا ہے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، انا انزلناہ فی لیلۃ القدر. اس کو آپ پڑھتے جائیے تو آخر پہ آتا ہے تنزل الملائکۃ والروح. یہ مومنین کے لیے، عام مومن کے لیے، نبی کے لیے نہیں ہے، حضور کی امت کے لیے صلی اللہ علیہ وسلم. اس پر ملائکہ اترتے ہیں، حتیٰ کہ روح الامین، جبرائیل امین بھی اترتے ہیں. آگے حدیث میں آتا ہے کہ اگر شب قدر کی گھڑی کی ہوئی پا لے تو ملائکہ مصافحہ بھی کرتے ہیں. بہت سی حدیث صحیحہ میں آتا ہے کہ اگر آدمی اللہ کے، اس کا قلب اللہ کے ذکر پر قائم ہو جائے اور ہر وقت اللہ کی حضوری میں رہے، اس کا دل یعنی اس کے ذکر سے غافل نہ ہو اور اللہ کی طرف متوجہ رہے، اگر ہمہ وقت اس کا دل اللہ کے ذکر میں شاغل ہو جائے، تو آقا علیہ السلام نے فرمایا اگر تم اس پر استقامت تمہارے دل کو نصیب ہو جائے تو ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ تم رستوں میں چلو اور فرشتے تمہارے راستوں کے دائیں بائیں کھڑے ہوں تم سے مصافحہ کرنے کے لیے. یعنی یہ بھی امکان ہے. مومن سوتا ہے تو فرشتے اترتے ہیں اس کے سرحانے پائنتی کی طرف، اس کی حفاظت کرتے ہیں، اس کے لیے دعائیں کرتے ہیں. ہزاروں شکلیں ہیں کہ ملائکہ مومنین پر اترتے ہیں، صرف وہی نبوت لے کے نہیں، وہ بین ہے، نبوت کا سلسلہ بند ہو گیا، وہ لے کے نہیں اترتے.
بشارات کے ساتھ اترتے ہیں، نیک خیالات کے ساتھ اترتے ہیں، ہدایت لے کے اترتے ہیں، نیک پیغامات کے ساتھ، نیک القاعات کے ساتھ، نیک الہامات کے ساتھ، اور بہت سارے سورسز ہیں جو چشمے ہدایت اور علم کے کھلتے ہیں. اب وہ بات ہو رہی ہے کہ ان پر ملائکہ اترتے ہیں، یہ قرآن مجید کی نص سے ثابت ہے، اور کلام کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ اے مومن، اے صاحب استقامت مومن اور مومنین، اللہ پر ایمان لانے کے بعد اس ایمان پر جم جانے والے، استقامت اختیار کر لینے والے، نہ اللہ کو کبھی بھولنے والے نہ پھسلنے والے اس کی راہ سے، تمہارے لیے خوشخبری ہے، کبھی خوف زدہ نہ ہونا، غم نہ کرنا، جنت کی خوشخبری ہے جس کا وعدہ کیا گیا ہے. اور اپنی طرف سے کہتے ہیں کہ ہم دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی تمہارے ساتھی ہیں، تمہارے دوست ہیں، مددگار ہیں، اور پھر جنت کے احوال کی خوشخبریاں دیتے ہیں. یہ خوشخبریاں مختلف شکلوں میں اترتی ہیں، یہاں میں آگے چل کے بیان کرتا ہوں. اس کا انحصار ہر مختلف مرتبے کے آدمی کو خوشخبری، فرشتوں کا القاء، فرشتوں کا الہام، فرشتوں کا خطاب الگ الگ صورت میں، الگ الگ شکل میں ہوتا ہے. اور یہ ذہن میں رکھ لیں کہ یہ سارے القاعات اور الہامات الفاظ اور حروف کی شکل میں نہیں ہوتے، معنی کی صورت میں اترتے ہیں یہ الہامات، اور معنی کی صورت میں اترتے ہیں یا یہ عالم مثال کی شکل میں اترتے ہیں، جس کو پھر آدمی تعبیر کرتا ہے، اس کی تعویل کرتا ہے. یہاں کسی کے اندر اگر ادراک کی صلاحیت اتنی کامل اور معرفت کی نہ ہو تو وہ غلطی کر سکتا ہے. اور آگے چل کے میں بیان کروں گا کہ کبھی بعض لوگوں کو اس مقام پر ہوتے ہیں کہ الہام ہو رہا ہے، مگر وہ اتنی کیفیت عیاں ہوتی ہے کہ وہ اس کو الفاظ سمجھ بیٹھتے ہیں. بعض کا تو سمجھتے ہیں کہ یہ مجھے کہا گیا ہے، یہ الفاظ میں نے سنے ہیں. وہ جو الفاظ کا سننا جو آدمی کہتا ہے، وہ دراصل سنا نہیں ہوتا، ہوتا وہ مثالی شکل میں الہام ہے، میٹافوریکل شیپ میں، فگوریٹو سینس میں، معنی کی شکل میں الہام ہوتا ہے، مگر وہ اتنا عیاں اور نمایاں ہوتا ہے کہ وہ بندہ فرق نہیں کر سکتا کہ یہ معنی اترا ہے یا لفظ اترا ہے. وہ حروف، الفاظ اور صوت، الفاظ اور آواز کی طرف اس کا ذہن کر لیتا ہے. یہ اس کا اپنا ضعف، اس کے قلب کی صلاحیت اور فہم کی استعداد میں کمزوری ہوتی ہے. اگر اس مرتبے سے بھی وہ بلند ہو جائے تو وہ امتیاز کر لیتا ہے کہ یہ الفاظ اور حروف نہیں تھے، صوت یعنی آواز نہیں تھی، بلکہ معانی تھے اور عالم مثال کی چیزیں تھیں. اس کو میں آگے چل کے سمجھاتا ہوں، مگر یہ الہام ہوتا ہے. اب قرآن مجید کے کچھ مقامات اور دیکھ لیتے ہیں اس میں، اور پھر اس کے پروسیس کی طرف آگے آتے ہیں. سورہ زخرف، یہ 25واں پارہ ہے، اس کی آیت نمبر 36 کو دیکھیے. 36 میں جیسے یہ ملائکہ کا ذکر کیا نا، اس طرح شیاطین بھی یاد رکھ لیں دلوں میں القاء کرتے ہیں. تو ایول اسپرٹس بھی ہیں، ایول قوتیں بھی ہیں، شیاطین الجن والانس، وہ بھی غلط تصورات، غلط خیالات، غلط عقائد، غلط افکار، غلط ارادے، غلط ہمتیں، غلط حواجس، یعنی بہت سارے سٹیجز ہیں، اور غلط خواطر، گریجولی وہ بھی القاء کرتے ہیں، ڈالتے ہیں، اور بندے کو الٹیمیٹلی غلط راہ پہ لگاتے ہیں، غلط عقیدے پہ ڈالتے ہیں، غلط فکر و تصور میں ڈالتے ہیں، بہکاتے ہیں. یہ اس کے علاوہ ہے جو انسان اپنی سوسائٹی میں نرچرنگ کے دوران اپنی سوشل انوائرمنٹ سے غلطیاں، غلط ماحول لے کے بہکتا گمراہ ہوتا ہے، وہ ایک اضافی چیز ہے، وہ دنیا ہے. اس کو ہم ان ٹوٹیلیٹی دنیا کا لفظ دیتے ہیں. جو اسکول سے خرابیاں لیتا ہے، جو ٹی وی سے خرابیاں لیتا ہے، گلی کوچے اور بازار سے لیتا ہے، اپنی گرد و نواح سے لیتا ہے، اپنے دوستوں سے، اپنی کمپنی سے لیتا ہے، یہ ایک الگ سورس ہے جہاں سے بگڑتا ہے ایک بندہ، یہ ایک الگ سورس ہے، یہ دنیا کے ذیل میں آتا ہے. پھر نفس ہے ایک، جس کا ہم تذکرہ پچھلی نشست میں بڑی تفصیل سے کر چکے ہیں،
اور مراتب بیان کر چکے ہیں، وہ نفس امارہ سے لے کر نفس لوامہ، نفس ملہمہ، نفس مطمئنہ، نفس رادیہ، نفس مردیہ، نفس کاملہ، تمام سٹیجز کو ڈسکس کر چکے ہیں۔ تو ایک سورس نفس امارہ بھی ہے جو برائی کی طرف امر دیتا ہے اور وہ بھی القاء کرتا ہے۔ ہم نفس کی اس گمراہ کرنے کی صلاحیت اور بہکانے کی صلاحیت اور دنیا کی گمراہ کرنے کی صلاحیت، ان سورسز کی بات نہیں کر رہے، ہم بات کر رہے ہیں جو نان فزیکل ایگزسٹ کرنے والی ایول قوتیں ہیں، شیاطین جن کو کہا گیا ہے۔ اب اس کے لیے قرآن مجید نے کہا آیت نمبر 36 میں، فرمایا وَمَنْ يَعْشُ عَنْ ذِكْرِ الرَّحْمَنِ نُقَيِّدْ لَهُ شَيْطَانًا فَهُوَ لَهُ قَرِينٌ، اور جو شخص خدا رحمان کی یاد سے صرف نظر کر لے تو اس کے لیے ایک شیطان مسلط کر دیا جاتا ہے اور وہ اس کا بالکل ساتھی بن کے اس کے ساتھ جڑ جاتا ہے، سوتے جاگتے اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے وہ اس کے ساتھ رہتا ہے۔ اور وہ کیوں رہتا ہے؟ وہ اس کے اندر اپنا جھوٹے خیالات، جھوٹے تصورات، جھوٹے افکار، جھوٹا علم، جھوٹا عقیدہ القاء کرتا، الہام کرتا رہتا ہے۔ وَنَفْسٍ وَمَا سَوَّاهَا فَأَلْهَمَهَا فُجُورَهَا وَتَقْوَاهَا، وہ اس کے اندر فجور کا علم اور یہ خیال، یہ تصور، یہ رغبت ڈالتا رہتا، شیطان مسلط کر دیا جاتا۔ اب یہاں ذہن میں رکھ لیں، یہاں کوئی بندہ اللہ کو ذمہ دار نہیں ٹھہرا سکتا، برات نہیں کر سکتا، تقدیر کو نہیں گھسیڑ سکتا یہاں درمیان میں کہ پھر میرے تو مقدر ایسا ہے، نہیں ہے۔ اللہ پاک نے کلیئر کٹ کہا وَمَنْ يَعْشُ عَنْ ذِكْرِ الرَّحْمَنِ، یہ بندہ خود اڈاپٹ کرتا ہے نیکی کا راستہ یا بدی کا راستہ۔ اللہ پاک نے فرمایا فَهَدَيْنَاهُ النَّجْدَيْنِ، ہم نے دونوں راستے اس کو دکھا دیے ہیں، خیر کا راہ بھی شر کی راہ بھی، اور اس کے اندر صلاحیت رکھ دی ہے، استعداد رکھ دی ہے، اس کو عقل دے دی ہے، اچھے برے میں تمیز کرنے کی عقلی صلاحیت دے دی ہے، کس بات کا انجام کیا ہوگا، کس کا انجام کیا ہوگا، یہ اچھی سوجھ بوجھ اس کو دے دی ہے، اس کو اختیار دے دیا ہے، کسب کی قوت دے دی ہے، سمجھنے فہم کی قوت دے دی ہے، فیصلہ کرنے کی قوت دے دی ہے، اس کو امپلیمنٹ کرنے کی قوت دے دی ہے، سو ہی از ریسپانسبل فار آل آف ہز ایکٹس۔ تو ہوتا کیا ہے، اللہ پاک نے فرمایا جو شخص خود اپنی مرضی سے، اپنی فری ول سے، فری کانسنٹ سے، فری چوائس سے، خود اللہ کو بھول جانا چوز کرتا ہے، اللہ کو بھول جاتا ہے اور دنیا کی رغبت کو اہمیت دیتا ہے، نفس کی شہوتوں کو اہمیت دیتا ہے، عیاشیوں کو اہمیت دیتا ہے، گناہوں کی جو جھوٹی لذت ہے اس کو اہمیت دیتا ہے، اور اللہ کے ذکر کی لذت کی طرف نہیں جاتا، عبادت کی طرف نہیں جاتا، فرائض کی ادائیگی کی طرف نہیں جاتا، واجبات کی ادائیگی کی طرف نہیں جاتا، نیکیوں کی طرف نہیں جاتا، یا دنیا کو ترجیح دیتا ہے جس میں رہ رہا ہے، چار روزہ سکون کو، لذت کو، اور آخرت کو بھول جاتا ہے، اللہ کے وعدے پر یقین نہیں کرتا۔ شیطان دنیا کا وعدہ دلاتا ہے، اس پر یقین کرتا ہے، تو بندہ خود اڈاپٹ کرتا ہے، اس لیے رسپانسبل ٹھہرایا گیا ہے، اس لیے اس کے لیے جزا بھی ہے اور سزا بھی۔ اگر اس کی فری ول، فری کانسنٹ اور اس کا فریڈم آف چوائس نہ ہو اس میں، اور فریڈم آف ایکشن نہ ہو، تو نہ اسے سزا دینا جائز ہوگا اور نہ اسے جزا دینا جائز ہوگا۔ تو اللہ کی ذات ناجائز نہیں کرتی، اس کو فریڈم دی ہے چوائس کی۔ تو فرمایا جو شخص اللہ کی یاد سے خود صرف نظر کر لے، سٹیپ خود اٹھائے گا، اللہ کی یاد سے منہ موڑ لے گا، اللہ کی یاد سے غافل ہو جائے گا، بری راہ پہ چل پڑے گا، تو جو خود اس راہ پہ چل پڑتا ہے، اپنا غلط راستہ خود چوز کرتا ہے، اس میں اللہ پاک اور اللہ کی قدرت دخل اندازی نہیں فرماتی، یہ بندے کو اختیار دے رکھا ہے، تو وہ اپنے برے اعمال اور اپنے کسب کے نتیجے میں پھر اس کا رزلٹ تو ہوگا نا۔ ایک آدمی اگر بے احتیاطی کی گندی خوراک کھا رہا ہے تو صاف ظاہر ہے پھر اس کے نتیجے میں انفیکشن تو آئے گی نا، تو یہ تو نہیں کہہ سکتا کہ بیماری میرے مقدر میں لکھی ہوئی تھی۔ یہ کیا مقدر ہے؟ یہ آپ نے اپنا مقدر خود بنایا ہے گندی چیزیں کھا کر۔ ایک آدمی بے تحاشا خوراک کھاتا ہے، بے تحاشا خوراک کھاتا ہے، فیٹی چیزیں کھاتا ہے، کاربوہائیڈریٹس کھاتا ہے، اور گھی کی چیزیں کھاتا ہے، تیل کھاتا ہے، مٹھائی کھاتا ہے، میٹھا اور چینی کھاتا ہے، اور خوب چاول بریانیاں کھاتا ہے، گوشت کھاتا چلا جاتا ہے، اسی لمٹ کوئی نہیں، تو موٹا تو ہوگا، موٹا ہوتا چلا جائے گا، اس کی فیٹ بڑھے گی،
اور فیٹ بڑھنے کے ساتھ اس کی کولیسٹرول بڑھے گی, بڑھتے بڑھتے پھر ایکسرسائز نہیں کرتا تو الٹیمیٹلی پھر وہ نتیجہ تو ہوگا بلڈ پریشر بھی ہوگا اس کا, اس کو ہارٹ اٹیک بھی ہوگا اور اس کے اور بھی 50 مسائل پیدا ہوں گے. اگر وہ کہے گا یہ ساری مرضیں میرے ہی مقدر میں تھیں تو اس کا مقدر وہ خود لکھنے والا ہے, اپنا مقدر خود لکھ رہا ہے کہ اس نے ہیلدی فوڈز نہیں کھائے. اب ہمارے گھروں میں کھانے پکتے ہیں, ہماری بہنیں بیٹھی ہیں, وہ انجوائے کریں گی, وہ ہنسیں گی بھی. وہ پاکستان کا کلچر ہے کہ جب تک اتنا تیل نہ تیر رہا اوپر تو سالن مزیدار نہیں بنتا. تیل سے ہی وہ سالن کا مزہ آتا ہے, اور خوب جب بناتے ہیں تو وہ جو تیل جو مزہ آ رہا ہے اس مزے نے آپ کو مزہ چکھانا بھی ہے بعد میں صحت خراب کر کے, تو مزہ ہی مزہ چکھاتا ہے. تو ہم جب دنیا کے مزے میں جاتے ہیں تو وہ پھر مزہ چکھاتی بھی ہے دنیا, آخرت خراب کرتی ہے, جنت سے دور کرتی ہے, اللہ سے دور کرتی ہے, گمراہی پیدا کرتی ہے, تاریکی پیدا کرتی ہے. تو جب شیطان سے ہم نے شیطان والی راہ اختیار کر لی تو شیطان تو دوست بنے گا ہی بنے گا, وہ تو پھر مناسبت ہو گئی نا. تو اللہ پاک نے فرمایا پھر شیطان مسلط کر دیا جاتا ہے جو اس کے ساتھ جڑا رہتا ہے. اب یہاں نقطہ ہم پلٹ کے اسی موضوع کی طرف آ رہے ہیں, درمیان میں بعض اوقات چیزیں سمجھانے کی آ جاتی ہیں, میں تربیت کے نقطۂ نظر سے درمیانی بات کر دیتا ہوں. موضوع پر آ گئے تو وہ جڑا کیوں رہتا ہے, یہ بات امپورٹنٹ ہے. اگر وہ کچھ نہیں کرتا, اس نے القاء کچھ نہیں کرنا اس کے دل میں, اس کو سجانا کچھ نہیں, اس کے اندر الہام نہیں کرنا, اس کو بہکانے کی کوئی صلاحیت اس کے اندر نہیں ہے, کچھ اس کے اندر انکلکیٹ نہیں کرنا, انجیکٹ نہیں کرنا, اس کے اندر کچھ ڈالنا نہیں, تو اس کے ساتھ جڑے رہنے کا کیا مطلب ہے؟ اب قرآن کی نص سے تو آپ انکار کر ہی نہیں سکتے نا, اس کا مطلب ہے وہ ساتھ رہ کے ہر وقت اس کو بگاڑنے کا اہتمام کرتا ہے. تو آپ نے دیکھا, اور پھر شیطان جب اس کو غلط علم دیتے ہیں, غلط فکر دیتے ہیں, غلط تصور دیتے ہیں, تو بندہ کیا سمجھتا ہے؟ انہم لیصدونہم عن السبیل. دراصل وہ ہدایت کی راہ سے شیطان ان کو ہٹا رہے ہیں, ہٹا دیتے ہیں. ویحسبون انہم مہتدون, اور ہدایت کی راہ سے ہٹا ہوا گمراہ شخص یہ سمجھتا ہے کہ دراصل وہ ہدایت یافتہ ہے, دوسرے گمراہ ہے. یہ بھی شیطان کا چیت ہیلا ہے, یہ اس کی کاریگری ہے. اگر وہ جس کو بہکایا ہے تو وہ بہکا ہوا اگر یہ سمجھنے لگے کہ میں بہک گیا ہوں, گمراہ ہو گیا ہوں, تو شیطان کی کاریگری کیا ہوئی؟ وہ شیطان کا تو ایجنڈا ہی ختم ہو جاتا ہے. اگر اس کو بہکے ہوئے کو, گمراہ آدمی کو یہ بھی پتا ہو کہ میں گمراہ ہوں, تو وہ تو فوری بھائی اپنی اصلاح کر لے گا, وہ گمراہی سے تائب ہوگا, کسی کے پاس چلا جائے گا, رہنمائی لے لے گا. یہی تو اس کی کاریگری ہے, اس کی مہارت ہے کہ وہ گمراہ کرتا ہے اور گمراہ شخص سمجھتا ہے کہ میں ہدایت پر ہوں, میں سیدھی راہ پر ہوں, دوسرے مجھے غلط کہنے والے وہ گمراہ ہے, وہ غلط راہ پر ہے, یہ اس کی کاریگری ہے. تو یہ قرآن مجید نے پھر بیان کر دی, تو اس سے مراد یہ کہ اس طرح یہ لوگ شیطان جو ہیں وہ گمراہ کرتے ہیں اور خیالات ڈالتے ہیں. پھر قرآن مجید نے کہا سورہ الشعراء 19 پارے میں, سورہ شعراء اور آیت نمبر 221 اور 222, پھر آگے 227 لیں گے, اس میں بھی وہی مضمون. فرمایا حل انبئکم علی من تنزل الشیاطین. اب دیکھیں نا کتنی پیاری بات, سب سے پہلی جو آیت ہم نے پڑھی سورہ حامیم السجدہ کی آیت نمبر 30, اس میں تھا ان الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا تتنزل علیہم الملائکہ. جو لوگ ایمان پر قائم رہتے ہیں, استقامت اختیار کرتے ہیں, اللہ سے جڑ جاتے ہیں, ان پر ملائکہ اترتے ہیں. اس لفظ کو ذہن میں رکھ لیں, صاحبان استقامت مومنین پر اللہ پاک کی پھر غیبی امداد اترتی ہے, ملائکہ اترتے ہیں اور ملائکہ اس کو اسپریچول سپورٹ دیتے ہیں, گائیڈنس دیتے ہیں. اب اس کے مقابلے میں دوسری جگہ سورہ شعراء آیت نمبر 221 اور 222, اس میں اللہ رب العزت فرماتے ہیں کیا میں تمہیں بتاؤں کہ شیاطین کس پر اترتے ہیں؟ دیکھو وہاں تھا کہ ملائکہ کس پر اترتے ہیں, فرمایا صاحب استقامت مومن پر اترتے ہیں. اب فرمایا حل انبئکم علی من تنزل الشیاطین, کیا میں تمہیں بتاؤں ان لوگوں کا کہ شیاطین کس پر اترتے ہیں؟ تنزل علی کل افاق اثیم, فرمایا ہر جھوٹے بہتان تراز پر اور ہر گناہگار نافرمان پر اترتے ہیں.
اب آپ نے دیکھا یوں تو نہ کسی کو فرشتے بھی اترتے نظر آتے ہیں نہ شیطان بھی اترتے نظر آتے ہیں. بھائی وہ ویزیبل چیزیں نہیں ہیں, نفس بھی ویزیبل نہیں ہے, وہ بری راہ پہ چلاتا ہے, ایک شوق پیدا کرتا ہے, رغبت دلاتا ہے, گمراہ کرتا ہے, سب کچھ کر رہا ہے, اندر اس کی پوری ایک کار فرمائی ہے مگر نظر نہیں آتا. تو شیطان تو جن ایسی جنات میں سے ہیں شیاطین کہ وہ بھی نظر نہیں آتے مگر فرمایا وہ بھی اترتے. تو قرآن مجید کی نص نے اسٹیبلش کر دیا فقط کہ شیطان بھی اترتے, اور کن پر اترتے ہیں؟ ہر جھوٹے پر, بہتان تراز پر, اور ہر گناہگار نافرمان پر. یعنی جس آدمی نے سچ چھوڑ کے جھوٹ کا راستہ اختیار کر لیا, اور آج جھوٹ کا راستہ اختیار کرنے والوں کی کوئی کمی نہیں ہے سوسائٹی میں, تو اس کا مطلب ہے اترنے والے شیطانوں کی بھی کوئی کمی نہیں ہے, بے حساب اترے ہوئے ہیں. جھوٹے لوگ بھی ہیں, الزام تراشی کرنے والے, بہتان تراشی کرنے والے بھی ہیں. صبح و شام ہمارے ہاں سوسائٹی میں, ملک میں بہتان تراشی ہوتی ہے, تہمتیں لگتی ہیں صبح و شام. ان سب پہ شیطان اترتے ہیں اور وہ ان کو گائیڈ کرتے ہیں کہ آج یہ کہنا ہے, آج یہ کہنا ہے, آج یہ کہنا ہے. خواہ وہ گھروں میں بیٹھ کے ایسی باتیں کریں شیطان کی رہنمائی لے کر, خواہ مجالس میں کریں, خواہ سوشل لائف میں, خواہ پولیٹیکل لائف میں, خواہ ٹی وی پہ جا کے ٹاک شو میں کریں, خواہ وہ آپس میں روابط میں کریں, وہ شیطان اترتے ہیں, شیطان انہیں جھوٹے خیالات بہکانے والے ڈالتے ہیں, بہتان ترازی ان کو ڈالتے ہیں, ان کو اس کا سکل سکھاتے ہیں, جھوٹ بولنا سکھاتے ہیں, اور گناہگار اور نافرمان ہیں, فتنہ اور فساد کرتے ہیں سوسائٹی میں. فرمایا ہر ایسے شخص پر شیطان اترتے ہیں. تو ایسا شخص شیطانوں کا مرید ہے, شیطانوں کا طالب علم ہے, شیطانوں کا شاگرد ہے. اور پھر فرمایا آگے آیت نمبر 223, اور یلقون السمع واکثرهم کاذبون, اور وہ سنی سنائی جھوٹی باتیں, بے بنیاد باتیں ان کے کانوں میں اور دل میں ڈال دیتے ہیں, اور یہ لوگ اکثر جھوٹے ہوتے ہیں, اکثر جھوٹے ہوتے ہیں. اس کے بعد پھر یہی سورت کی آخری آیت 227 اس کے برعکس بیان کیا, انہیں کہا یہ ان کے احوال بیان کیے, کر کے آگے فرمایا الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وذکروا اللہ کثیرا وانتصروا من بعد ما ظلموا. فرمایا ان سے بچتے وہ لوگ ہیں ایسے اثرات سے جو ایمان لاتے ہیں, اعمال صالحہ کرتے ہیں, اور کثرت کے ساتھ اللہ کا ذکر کرتے ہیں. ایمان, اعمال صالحہ اور کثرت ذکر الہی, یہ تین چیزیں پھر دفاع کرتے ہیں اس انفیکشن کا, ان برے جراثیموں کا, یہ ڈیفینس کرتے ہیں آپ کے ایمان کی باڈی کا, ایمان کا, یہ ان کو دفع کرتے ہیں. تو یہاں بھی آپ نے دیکھ لیا کہ شیاطین بھی اترتے ہیں اور ان سے دفاع کی بھی ایک شکل. اب قرآن مجید میں ایک اور مقام پر ارشاد فرمایا, یہ بھی 14واں پارہ ہے جس میں اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا, سورہ الحجر آیت نمبر 39, 40, 41 اور 42. پھر فرمایا کہ شیطان نے قسم کھائی جب وہ اللہ رب العزت کی بارگاہ سے دھتکار دیا گیا, جب اللہ رب العزت نے فرمایا تھا اذ قال ربک للملائکۃ انی خالق بشرا من صلصال من حمأ مسنون فاذا سویته ونفخت فیہ من روحی فقعوا له ساجدین, کہ میں فرشتوں سے, اللہ پاک نے فرمایا کہ میں ایک پیکر بشریت پیدا کر رہا ہوں اس طرح, اور جب میں اس کی ظاہری بدن کی تشکیل مکمل کر لوں, درست کر لوں, تو میں اس کے اندر اپنی روح پھونکوں گا. جب اپنی روح پھونکوں گا تو تم اس کے پیکر بشری کو نہ دیکھنا, اس کے پیکر جسدی کو نہ دیکھنا, اس کی حقیقت روحی کو دیکھنا. جسم کا پیکر تو بنا رہا ہوں بشری پیکر, مگر میں اس میں اپنی روح پھونکوں گا. وَنَفَخْتُ فِيهِ مِن رُوحِي, تو میں اپنی روح اس کے اندر پھونکوں گا. جب میری روح کا چراغ اس کے اندر جل پڑے تو فَقَعُوا لَهُ سَاجِدِينَ, تو پھر سجدہ ریز ہو جانا اس کے لیے, اس کی تعظیم بجا لانا اس شکل میں, اور دراصل مجھے سجدہ کرنا, احترام کرنا. تو وہ احترام اس کے وجود روحانی کے لیے ہے, اس کے پیکر بشری اور پیکر جسدی اور پیکر ظاہری کے لیے نہیں, اس کے وجود روحانی کے لیے, جو روح اللہ پاک کی پھونکی ہوئی روح کا چراغ, اس کو کرنا. تو خیر پھر واقعہ ہے, ملائکہ
उनको रूह की पहचान थी, वो जब रूह चमकी, चराग रूह चमका तो वो सजदा रेज हो गए। इबलीस चूँकि शैतान था, वो नारी था, नूर नहीं था, उसको नूर से मुनासबत नहीं थी, तो वो फिर उसने इनकार कर दिया। तो अल्लाह पाक ने पूछा क्यों नहीं सजदा किया, उसने कहा ये मट्टी से घारे से बनाया, मैं इसको सजदा क्यों करूँ। अल्लाह पाक ने फरमाया दफ़ा हो जाओ, निकल जाओ यहाँ से, तुम पर क़्यामत तक रहमत से महरूमी है, लानत है। उसने कहा मुझे फिर मौका दे दें। अब उस मकाम पर वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में वो अपना चैलेंज करता है, वो वादा करता है, कसम खाता है। कात रब बेमा अगवैतनी लउज़य्यनन्ना लहुम फिल अर्द वला उग़वियन्नहुम अजमाइन। उसने कहा कि मैं, ये शैतानी सोच है, उसने कहा परवरदगार इस सबब से कि जिस तरह तूने मुझे गुमराह किया है माज़ल्ला, तो ये सोच शैतान की सोच है कि किया अपने तकब्बुर के बायस है, किया उसकी अपनी रऊनत है, उसकी अपनी ख़राबियाँ हैं, मगर वो मनसूब अल्लाह की तरफ कर रहा है कि जिस तरह तूने मुझे गुमराह कर दिया, निकाल दिया यहाँ से। तो याद रख लें, जब बुराई करके उसे कहे बंदा उसे अपने मुकद्दर की तरफ मनसूब करे बुराई को, तो समझे शैतान इसका करीन है, साथी है, शैतान ने यह बात इल्का की है, वो रहमानी बात नहीं है, सच्ची बात नहीं है, क्योंकि शैतान ने इस सोच का ईजाद किया, इनकार खुद किया, सजदे से अल्लाह का अम्र था, तो अगर अल्लाह ने रोकना होता तो वो फरिश्तों को भी रोक देता, तमाम फरिश्ते समझ गए सजदा रेज हो गए, ये अकड़ गया। जब अकड़ गया तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने स्ट्रेट अवे भी नहीं निकाल दिया इसको, इसको अपनी सफाई का मौका दिया। काला मालक अल्लाह तकून मा साजदीन, शैतान तुमने सजदा क्यों नहीं किया, मेरे अम्र की तामील क्यों नहीं बजा लाया। अल्लाह पाक ने उसको मौका दिया कि एक्सप्लेन करे, ताकि माफ़ी मांग ले, माजरत कर ले, बात को समझ ले मुझसे गलती हुई, मौका दिया। उसने फिर जवाब में कहा अपने अमल पे जिस पे अड़ गया था, उस अपने अमल को उसने कायम रखा और कहा काला लम अकुन ले असुदा ले बशरिन खलकता मिन सलसाल मिन हमाय मसनून। ये बशर है, ये पैकर बशर है, मैं इस गारे से बने हुए बशर के वजूद को क्यों सजदा करूं। तो गोया उसने अपने अमल को खुद ओन किया, एक्सेप्ट किया विद फ्रीडम ऑफ हिज चॉइस, उसने ओन किया। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ये सारा कुछ इसलिए किया ताकि दुनिया समझे कि ये फ्रीडम ऑफ चॉइस है, ये उसका फ्रीडम ऑफ एक्शन है और वो ओन कर रहा है। लिहाजा अगर शैतान भी किसी को बहकाएगा तो वो उसने खुद शैतान की दोस्ती को इख्तियार किया उस बंदे ने, अल्लाह ने दोनों रास्ते बता दिए। फिर शैतान ने कहा कि मैं इनको बहकाऊँगा, मैं ज़मीन में गुनाहों और नाफरमानियाँ इनको आरास्ता और मुज़य्यन करके दूंगा और इनको गुमराह करूँगा। उसके जवाब में उसने साथ ही कहा इल्ला इबादक मिनहुमुल मुखलसीन, मगर जो लोग नफ्स और मेरे चुंगल से अपने आप को आज़ाद कर लेंगे, मेरी दोस्ती में फंसेंगे नहीं, और नफ्स की कैद में और मेरी कैद में जो लोग नहीं आएंगे हमें ठुकरा देंगे, जो मुखलस हो जाएंगे साहिबान इखलास, तो उन पर मेरा दाव नहीं चलेगा। तो शैतान खुद इकरार कर रहा है कि ऐसे भी हैं जो मेरे दाव को रद्द कर देंगे। तो गोया दोनों कुव्वत रद्द तभी करेंगे ना कि उनके अंदर एक नेकी की स्पिरिट भी जागी हुई है, और नेकी को सपोर्ट करने वाले भी हैं, नेकी के लिए फहम भी है, नेकी के लिए अंदर एक रग़बत भी है, तो बदी के रास्ते भी हैं, तो वो खुद फ्रीडम ऑफ चॉइस के साथ बदी को अडॉप्ट कर रहा है, नेकी को छोड़ रहा है। इसलिए उसने खुद कहा इल्ला इबादक मिनहुमुल मुखलसीन, हर एक पर मैं दाव हर एक पे चलाऊँगा, हमला हर एक पे करूँगा, गुमराह करने की कोशिश हर एक को पर करूँगा, और दुनिया के सारे गुनाह नाफरमानियाँ मुज़य्यन आरास्ता और दिल को पसंदीदा हर एक को बना के दिखाऊँगा, हमला हर एक पे करूँगा। लेकिन उसने खुद कहा हर कोई मेरे दाव में आएगा नहीं, जो अपने आप को अपने नफ्स की और मेरी कैद से आज़ाद कर लेने वाले हैं उन पर मेरा दाव नहीं चलेगा। तो इस पर फिर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने रीकन्फर्म किया, फरमाया आगे इन्ना इबादी लैसा लका अलैहिम सुल्तान, शैतान तुमने सही करार किया है इबलीस, जो मेरे इखलास याफ्ता बंदे हैं उन पर तेरा कोई ज़ोर नहीं चल सकता, कोई ज़ोर नहीं चलेगा, वो बचे रहेंगे। इल्ला मनित्तबा का मिनल गावीन, हाँ उन्हीं पर ही तेरा ज़ोर चलेगा जो भटके हुए हैं, जिन्होंने तेरी राह इख्तियार की है। फिर कुरानी मजीद ने कहा इल्ला मनित्तबा,
جنہوں نے خود اپنی آزاد رائے سے، مرضی سے، اختیار سے، اپنے کسب سے خود تیری راہ اختیار کی ہے. الا من اتبعک من الغاوین، جنہوں نے خود اس ٹرینڈ کو پر ترجیح دی ہے، جن کی خواہشات انہیں اس راہ پر لے آئی ہیں، جنہوں نے تیری راہ کو اختیار کیا ہے، وہ عارضی لذتوں کو جنہوں نے ترجیح دی ہے، انہی پر تیرا داؤ چلے گا اور وہ بہک جائیں گے، اور ان کے لیے اور لوگوں کے لیے جنت ہے. اور جو تو تیرے داؤ سے جنہوں نے بچنا اختیار کیا، ان المتقین فی جنات معیون، وہ جنت کے باغوں اور چشموں سے سیراب ہوں گے. تو یہ دونوں راستے پھر بیان کر دیے. تو اس سے بیان کرنا مقصود یہ تھا کہ شیطان بندے کو گمراہ کرنے کے لیے اپنے تمام تر سامان استعمال کرتا ہے، اور وہ ایک سورس ہے. پھر شیطان اکیلا ایک فرد نہیں ہے. سورہ اعراف میں ارشاد فرمایا، اعراف ایک فرد نہیں ہے، اس کا پورا قبیلہ ہے، لاکھوں کروڑوں اربوں خربوں کا، جیسے انسان ہے اس کا بھی قبیلہ ہے. اور وہ قبیلہ قرآن مجید سورہ اعراف کی آیت نمبر 27 میں بیان کرتا ہے، فرمایا انہو یراکم ہوا وقبیلہ من حیث لا ترونہم. شیطان ابلیس جو سب کا بابا ہے، وہ بھی دیکھتا ہے، جو گریٹ گریٹ گرینڈ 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 فادر ہے سب شیطانوں کا، وہ بھی تمہیں دیکھتا ہے. ہوا وقبیلہ، اور اس کے قبیلے کا ہر فرد تمہیں تاڑتا ہے، دیکھتا ہے. من حیث لا ترونہم، ان جگہوں سے کہ تم انہیں نہیں دیکھ سکتے. قرآن مجید نے اسٹیبلش کر دی، شیطان تمہیں دیکھتا ہے، شیطان کے قبیلے کے لوگ تمہیں دیکھتے ہیں، شیاطین. اس لیے قرآن مجید نے ایک اور مقام پر فرمایا، جنوں میں بھی شیاطین ہیں اور انسانوں میں بھی شیاطین. وہ انسان جو بالکل شیطنت کا ریفلیکشن بن گئے، شیطان ان کا قرین بنا نا، دوست بنا، ساتھی بنا، اور ان کی سنگت میں رہ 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 کے وہ بشری پیکر میں وہ بھی پورے شیطان بن گئے. اب ان کا رات دن کام ہی شیطانوں والا کام ہے، مکمل طور پہ انسانی پیکر میں اب شیطان ہے. یہ قرآن مجید نے کہا، انسانوں میں بھی اور جنات میں، دونوں میں شیطان ہے. جنات کے شیطان نظر نہیں آتے، انسانوں میں شیطان دکھائی دیتے. کسی کے ماتھے پہ نہیں لکھا ہوتا کہ یہ شیطان ہے اور یہ نیک انسان ہے. آپ اس کے اعمال سے، کرتوتوں سے، اس کی باتوں سے، اس کے کلام سے، کلمہ سے، اس کے کردار سے، حلال اور حرام، رزق کے سارے اعمال سے اس کو آپ جائزہ لے لیتے. تو فرمایا کہ شیطان اور اس کا قبیلہ پورا ہر فرد تمہیں دیکھتا ہے ایسے کہ تم نہیں دیکھ سکتے. فرمایا انا جعلنا الشیاطین اولیاء للذین لا یؤمنون، جو لوگ ایمان نہیں رکھتے یا ایمان زبان کی حد تک اقرار تصدیق کر کے ایمان کا سودا انہوں نے نہیں رکھا، ایمان کی راہ پہ نہیں چلے، ایمان کو پسے پش ڈال دیا ہے عملا زندگی میں، اور بری راہ پہ، کفر جیسی راہ پہ چل پڑے ہیں، تو فرمایا ہم نے شیطانوں کو ان کا ولی بنا دیا ہے. تو یہاں یہ واضح کیا کہ شیطان بھی اولیاء بن جاتے ہیں، ان لوگوں کے اولیاء بن جاتے ہیں، یعنی ولی، سرپرست اور مددگار اور رہنما. اولیاء میں ولی، رہنما، سرپرست، مددگار، گائیڈ. شیطان ان کے گائیڈ بن جاتے ہیں، سرپرست بن جاتے ہیں. ولی جب نکاح کرتے ہیں تو ولی مقرر کرتے ہیں نا، سرپرست، جو قدم قدم پہ سرپرستی کرتے ہیں شیطان، ان لوگوں کے جو ایمان کو پسے پشت رکھ دیتے ہیں، پیچھے رکھ دیتے ہیں ایمان کو، تو شیطان ان کو سنبھال لیتے. ایک جگہ فرمایا قرین، یعنی بالکل جڑ جاتے ہیں، ساتھی بن جاتے ہیں، اور یہاں اس سے آگے بڑھ جاتا ہے تعلق. قرین سے تعلق آگے بڑھ کے پھر ان کا سرپرست بن جاتے ہیں شیطان، ان کے اولیاء بن جاتے ہیں، ان کے وارث بن جاتے ہیں، پراپر ان کے گائیڈ اور ان کے ٹیچر بن جاتے ہیں. اور اس طرح بن جاتے ہیں وہ شیطان کہ اسی سورہ اعراف میں پہلے ذرا آیت نمبر 17 میں فرمایا، شیطان نے کہا تھا کہ میں سیدھی راہ پر آ کے بیٹھوں گا، لاقعدن لہم صراطک المستقیم. اے باری تعالیٰ، جو لوگ سیدھی راہ پہ چل رہے ہوں گے میں سیدھی راہوں پر آ کر بیٹھوں گا. ثم لآتینہم من بین ایدیہم، پھر میں یقیناً ان کے آگے سے آؤں گا انہیں گمراہ کرنے کے لیے. ومن خلفہم، ان کی بیک سے بھی آ کے حملہ آور ہوں گا، پیچھے سے بھی آؤں گا. وعن ایمانہم، اور ان کے دائیں جانب سے بھی آؤں گا. وعن شمائلہم، اور ان کی بائیں جانب سے بھی آؤں گا. ولا تجد اکثرہم شاکرین، اور تو ان میں سے اکثر لوگوں کو شکر گزار نہیں پائے گا.
تو یہاں اس نے ایک بات بات بھی کر دی جس پر شیطان کا اثر ہو اس کے اثر اثرات کی ابتدا ناشکر گزاری سے ہوتی ہے. وہ شکر گزار بندہ اللہ کا نہیں رہتا. تو یہ تمام آیات اس بات کو سمجھانے کے لیے میں نے کوٹ کی تاکہ یہ کنسیپٹ کلیئر ہو کہ شیطان وہ بندے کو اپنے خیالات کے مطابق مس گائیڈ کرتے ہیں اور وہ ساتھ لے کے چلتے ہیں. اور یہ جتنی چیز ہم نے کہی ہے اس کو قرآن مجید مزید اسٹیبلش کرتا ہے. ارشاد فرماتا ہے مثلا قرآن مجید نے کہا سورہ النحل میں آیت نمبر 98 اور 100 فرمایا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم فاستعذ باللہ من الشیطان الرجیم اذا قرأت القرآن کے ساتھ فرمایا جب تو قرآن پڑھنے لگے تو پھر اللہ کی پناہ مانگا کرو شیطان مردود سے. انہ لیس لہ سلطان علی الذین آمنوا وعلی ربہم یتوکلون. اس لیے کہ اگر اللہ کی پناہ میں رہو گے اور اللہ کو اپنا, جیسے شیطان تمہارا قرین بن جاتا ہے نا سرپرست, اگر اللہ کو اپنا سرپرست بنا لو گے, اللہ پہ توکل کر لو گے, اللہ کی راہ پر چلو گے, اللہ کی احکام اور رہنمائی پر عمل کرو گے, اللہ کی رضا کو اپنا مقصود زندگی بناؤ گے, اللہ کے بندے ہو جاؤ گے, تو پھر شیطان کا اثر تمہارے اوپر نہیں رہتا. تو یہ بھی ایک ایک آیت واضح کر رہی ہے نا کہ رسپانسبلٹی ہمارے اپنے ہیں کہ ہم اوپر کے ہم کیا کر رہے ہیں, کیا چیز کون سا راستہ چوز کر رہے ہیں. پھر فرما انما سلطانہ علی الذین یتولونہ. شیطان کا سلطان یعنی اس کا اثر, اس کا قبضہ, اس کا کنٹرول, اس کا امپیکٹ, اس کی طاقت, اس کا زور شیطان کا, فرمایا صرف انہی لوگوں پر ہوتا ہے علی الذین یتولونہ جو اس شیطان کو اپنا ولی بنا لیتے ہیں, اپنا سرپرست بنا لیتے ہیں, جو اس کی ولایت میں آ جاتے ہیں, شیطان کی ولایت, اس کی دوستی میں آ جاتے ہیں, اس کی سنگت میں آ جاتے ہیں, اس کے راستوں پر چلتے ہیں. تو آپ نے پھر دیکھا یہاں پھر فیصلہ بندے کا ہے, بندہ چوز کر رہا ہے, اس کو فریڈم آف چوائس ہے, فریڈم آف ایکشن ہے, فریڈم آف ول ہے, فریڈم آف کانسنٹ ہے, فریڈم آف ڈیسیجن ہے. یہ تولون فیصلہ وہ خود کر رہا ہے, اللہ پاک نے دونوں راستے بتا دیے ہیں اس کو. اور پھر قرآن مجید نے یہ کہا سورہ الانعام آیت نمبر 121 میں وَإِنَّ الشَّيَاطِينَ لَيُوحُونَ إِلَىٰ أَوْلِيَائِهِمْ لِيُجَادِلُوكُمْ کہ شیطان اپنے دوستوں کے دل و دماغ میں وحی کرتے ہیں. یہاں پھر لفظ وحی الہام کے معنی میں استعمال ہوا ہے, خیالات اور تصورات, افکار و تصورات کو القاء کرنا, یہ لغوی معنی ہے وحی, اشارہ. وحی کا چونکہ معنی ہے سری اشارہ, تیز اشارہ, اس وجہ سے کہیں کہیں قرآن مجید میں لفظ وحی الہام اور القاء کے معنی میں استعمال ہوا ہے. اس سے مراد وحی نبوت نہیں ہوتی, یعنی تیز اشارے کے طور پر شیطان جیسے ایک بجلی کی چمک ہوتی ہے یا جگنو کی جیسے ایک چمک ہوتی ہے دمک, اس طرح تیز اشارے کے طور پہ وہ اپنی چیز اندر ڈال دیتا ہے. اور پھر جب ڈالتا ہے تو وہ سلسلہ آگے چلنے لگتا ہے, پھر جہاں ضرورت پڑتا ہے انٹرفیئر کر کے پھر اور ڈال دیتا ہے, پھر تھوڑا سا آگے چل پڑتا ہے, پھر تھوڑا سا ایڈ کر دیتا ہے جہاں ضرورت پر, ہیلپ کرتا رہتا ہے تاکہ آپ اس کی راہ پہ چلتے رہیں. پھر بندہ تانے سے تانا آپ بنا بنا کے پوری سویٹر, پورا قمیض, پوری سارا کچھ بنا لیتا ہے, اس کا ہاتھ چلتا رہتا ہے بندے کے دماغ کا. تو فرمایا کہ شیطان وہی کر الہام کرتے ہیں اپنے دوستوں میں. پھر فرما الہ اولیاء اہم, شیطان کا دوست بننا یہ بندے کا فیصلہ ہے. وہ اس کا دوست نہ بنے, وہ اللہ کا دوست بن جائے. شیطان کا دوست نہ بنے, وہ رحمان کا, اللہ کا دوست بن جائے. الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون. اللہ کے دوست بن جاؤ تو خوف اور غم بھی دور ہو جاتا ہے, گمراہی بھی دور ہو جاتی ہے, ہدایت بھی مل جاتی ہے, شیطان کا قبضہ اور اثر بھی ختم ہو جاتا ہے, پھر ساری خیر. اور اللہ پاک نے فرمایا سورہ الکہف آیت نمبر 44 میں فرمایا هنالک الولایۃ للہ الحق, کہ اللہ کی ولایت حق ہے, اللہ کی ولایت بھی حق ہے. اللہ اپنے مومن بندوں کا دوست ہوتا ہے, بندے اللہ کے دوست ہوتے ہیں. تو جو لوگ اللہ کے ساتھ ولایت اور دوستی کو آپٹ کر لیتے ہیں, چن لیتے ہیں, اس کے نتائج ثمرات اور اثرات اور ہوتے ہیں. جو شیطان کی دوستی کو اور یا نفس کی دوستی کو پریفر کر لیتے ہیں, اس کے اثرات کچھ اور ہوتے ہیں. کیا اثرات ہوتے ہیں اس کو بھی دیکھنے سورہ البقرہ آیت نمبر 257 میں فرمایا اللہ ولی الذین آمنوا,
اللہ ایمان والوں کا دوست ولی ہو جاتا ہے. تو اللہ جن کا دوست ہوتا ہے ولی ہو جاتا ہے ایمان والوں کا. یخرجہم من الظلمات الی النور, وہ اگر پہلے اندھیروں میں بھی تھے تو اللہ ان کو اپنی ولایت کی وجہ سے اندھیروں سے نکال کے نور کی طرف لے جاتا ہے, نور کی طرف لے جاتا ہے. والذین کفروا اولیاءہم الطاغوت, اور کفر کی راہ اپنانے والے خواہ وہ پکے کافر ہو گئے اعتقاداً اور خواہ ان کے اعمال کافروں جیسے ہوئے, اور ایمان کو پس پشت رکھ کر کفر کی خاصیتوں کو خصلتوں کو ان کو ترجیح دی, تو یہ تو ان کا وہ طاغوت اور شیطان کے دوست ہو جاتے ہیں. تو یخرجونہم من النور الی الظلمات, تو شیطان پھر انہیں نور سے ہوں بھی نور کے اندر روشنی میں تو اس سے نکال کے اندھیروں کی طرف لے جاتے ہیں. تو آپ نے دیکھا دونوں طرف کے اثرات بیان ہو رہے ہیں, نور سے نکال کے شیطان انہیں اندھیروں کی طرف لے جاتے ہیں. یہ چیز واضح فرما دی. لہٰذا یہ جو قرآن مجید کی ان آیات کریمہ کے حوالے سے آج ہم نے واضح کیا, اس پر آگے آتے ہیں کہ یہ سارا پروسیس کس طرح ہوتا ہے. یہ علم کا سورس بنتا ہے, اس کی پھر درجات ہیں مراتب میں علم کا جو سورس بنتا ہے. چونکہ بحث ہماری ساری علم سے اور آلات علم سے ذرائع علم سے وسائل علم سے چلی آ رہی ہے, تو اس میں پھر الہام کی بحث چل رہی ہے, پھر آگے کشف کی ساتھ پھر علم لدنی کی. تو علم جس طرح دیکھیے, حواس کے خمسہ اور عقل اور معائنہ اور دیکھنے اور حواس اور عقل کے ذریعے جیسے علم حاصل ہوتا ہے اس کو کہتے ہیں علم جلی, علم ظاہر, اس کو علم ظاہر کہتے ہیں. تو وہ حواس اور عقل کے ذریعے بھی گیدر ہوتا ہے اور اس کو استفادہ صحیحہ کے ذریعے بھی گیدر ہوتا ہے. یہ میں آپ جو اس وقت تقسیم کر رہا ہوں, ہم مختلف کتب سے بھی ڈسکس کر چکے ہیں اپنے طور پہ. اس وقت یہ امام شیخ الاسلام ہے ابو اسماعیل عبداللہ الانصاری, ان کی کتاب ہے منازل السائرین, یہ رسالہ ہے. بہت بڑے عظیم امام گزرے ہیں تصوف میں, ان کو شیخ الاسلام کہتے ہیں. اور پھر ان کی شرح منازل السائرین کی علامہ ابن القیم نے لکھی ہے مدارج السالکین. تو میں رسالہ جو منازل السائرین سے لے رہا ہوں, اور ایک شرح امام عفیف الدین سلیمان تلم ثانی, یاد رکھ لیں, یہ غالباً الجزائر یا ٹیونس کے اندر یہ شہر ہے تلم ثان. تو انہوں نے بھی ایک مختصر شرح لکھی ہے, تو انہوں نے اس بحث کو بہت خوب لیا ہے. تو میں منازل السائرین سے لے کے اور ان کی شروع سے بات کر رہا ہوں. تو ایک تو ہم ڈسکس کر چکے ہیں کہ علم ذرائع, جو جس کے علمی ذرائع حواس خمسہ عقل وغیرہ کے, ان کو عام طور پہ علم جلی کہہ دیتے ہیں. اور ایک استفادہ صحیحہ ہے, یعنی اخبار کا, متواترات کا, احادیث کا, قرآن مجید کا, متواترات کا, اس کا تذکرہ ہم بہت اوائل آلات علم اور ذرائع علم کی بحث میں تفصیل سے کر چکے ہیں. جو منقولات کا علم ہے, پہلی بات معقولات, محسوسات اور معقولات کی تھی. یہ کبھی علم قطعی کا فائدہ ہو جاتا ہے اس سے, کبھی علم ظنی کا ہو جاتا ہے. پھر اس کے بعد وجدانیات کا بیان کیا تھا میں نے, فطریات کا بیان کیا تھا, تجربیات کا بیان کیا تھا, حدسیات کا بیان کیا تھا, بدیہیات کا بیان کیا تھا. یہ ساری چیزیں ان علم جلی کے ذرائع میں آ جاتی ہیں, جن پر ہم نے ابتدائی نشستوں میں تفصیلی گفتگو کر لی. اس کے بعد فرماتے ہیں کہ دوسرا ذریعہ علم جو جس پر بحث اب چل رہی ہے پچھلی کئی نشستوں سے, وہ علم خفی ہے, علم باطن. یہ آقا علیہ الصلاۃ والسلام نے بھی فرمایا, حدیث پاک میں آتا ہے, حضرت امام حسن بصری روایت کرتے ہیں حضرت جابر بن عبداللہ انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے, اور اسناد حسن کے ساتھ اس کو ائمہ نے روایت کیا ہے, خطیب بغدادی نے بھی اسناد حسن کے ساتھ, اور امام ابن عبد البر نے بھی مرسلاً اسناد صحیح کے ساتھ روایت کیا ہے. امام ذکی الدین المنذری نے اور امام زین الدین العراقی نے, دونوں نے ان کی اسناد کو حسن قرار دیا ہے. اور پھر اس کو امام ابو نعیم نے بھی روایت کیا, امام دہلمی نے بھی مسند میں روایت کیا, امام ابن ابی شیبہ نے بھی روایت کیا. تو یہ اسناد صحیح کے ساتھ بھی ہے, اسناد حسن کے ساتھ بھی ہے, بہر صورت مقبول ہے یہ حدیث. آقا علیہ السلام نے فرمایا العلم علمان, اس کی بحث ہم کر رہے ہیں اس رسالہ منازل السائرین کے حوالے سے, اور یہ بنیاد ہے آقا علیہ السلام کی حدیث پاک. فرمایا علم کی دو قسمیں ہیں, العلم علمان, کون کون سی, فعلم ثابت فی القلب,
فرمایا ایک علم وہ ہے جو دل کی زمین سے اگتا ہے, دل سے جنم لیتا ہے, دل کی زمین سے جنم لیتا ہے. دیکھا حواس اور عقل سے جنم نہیں لیا, اس کا محل علم کا, علم باطن کا قلب ہے. فذلک العلم النافع, فرمایا یہی علم اصل میں نفع دیتا ہے انسان کو. علم باطن بھی کہتے ہیں علم بالقلب, اور دوسرا فرمایا وعلم فی اللسان, دوسرا زبان سے جنم لیتا ہے ہماری گفتگو, مقال, قول سارا. فذاک حجت اللہ علی عبادہ یا علی ابن آدم, مگر یہ علم جو زبان سے بیان ہوتا ہے یہ بنی آدم پر, انسانوں پر حجت ہے. جیسے فرائض ہیں, نماز کے واجبات ہیں, سنن ہیں, مباحات ہیں, مکروہات ہیں, محرمات ہیں, اخلاق ہیں, آداب ہیں, جتنے فرائض ہماری عام عام ظاہری زندگی کو سنوارنے کے لیے ہیں, وہ علم ہے جو زبان سے جنم لیتا ہے یا قلم سے جنم لیتا ہے. اور ایک علم وہ ہے جس کا چشمہ دل سے پھوٹتا ہے, نہ کتاب سے, نہ قلم سے, نہ زبان سے. فرمایا حقیقت میں وہ علم نافع ہے, نفع وہ علم دیتا ہے. اس لیے ائمہ دین, بزرگان دین, انہوں نے علم قلب اور علم لسان کو جمع کیا ہمیشہ. ہدایت تبھی ملتی ہے جب علم قلب اور علم لسان دونوں علم جمع ہوں. اور اس کے اوپر ہم قرآن مجید کی کافی آیات کا پورے اس تصور پر ذکر کر چکے ہیں. یہی جسے رسالہ منازل السائرین اور مدارج السالکین کے ایک حوالے سے آگے بڑھنے لگے ہیں, یہی آقا علیہ السلام نے فرمایا. امام حسن بصری سے مرسلن روایت ہے, اور یہ حدیث بھی اسناد صحیح کے ساتھ ہے. اس کو امام ابو یعلا نے روایت کیا, امام بزار نے, امام طبرانی نے, امام حسن بصری سے بھی اسناد صحیح کے ساتھ, اور امام عبداللہ, حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ نے اسے بھی رجال ثقہ کے ساتھ اس کو روایت کیا حدیث کو. آقا علیہ السلام نے فرمایا انزل القرآن علی سبعت احرف, قرآن مجید سات مختلف حروف یعنی قراءات میں نازل کیا گیا. لکل آیت منہا ظاہر و بطن, ہر ایک آیت کا ایک ظاہر ہے اور ایک باطن. اور امام حسن بصری کی جو روایت جو پہلے بیان کی اسناد صحیح کے ساتھ, اس نے فرمایا لکل آیت ظاہر و بطن ولکل حرف حد ولکل حد مطلع, قرآن مجید کی ہر ہر آیت کے ہر حرف کا ایک ظاہر ہے اور ایک باطن ہے. یہ دوسرا مضمون ہے. وہاں تھا سات حروف یا سات قراءتوں میں نازل کیا گیا, اور ہر ایک کا ایک ظاہر و باطن ہے. اور یہ دوسری حدیث ڈفرینٹ معنی اس میں اور اضافی, فرمایا قرآن مجید کی ہر آیت کا ایک معنی ظاہری ہے, ایک معنی باطنی ہے. اور فرمایا پھر ہر حرف کا ایک حد ہے جہاں سے ابتدا ہوتی ہے. ولکل حد مطلع, اور ہر حد کی کا ایک مطلع ہے جہاں پر انتہا ہوتی ہے. یعنی فرمایا کہ ہر آیت کے ظاہری معانی بھی ہیں جو علماء ظاہر جانتے ہیں, پھر ہر آیت کے باطنی معانی بھی ہیں جو علماء باطن جانتے ہیں. جس علم باطن کی بحث پچھلی کئی نشستوں سے چل رہی ہے کہ وہ کس کس سورس سے آتا ہے, جن میں سے ایک سورس میں نے آپ کو بتایا الہام چل رہا ہے, کشف ہے, علم لدنی وغیرہ. اور فرمایا کہ ہر علم باطن کے اندر ہر حرف کا ایک حد ہے, ایک ابتدا ہے, اور ایک اس کا مطلع ہے جہاں وہ جا کے ظاہر ہوتا ہے, ابھرتا ہے, وہ اس کی انتہا ہے. تو گویا اس میں مبتدی بھی ہیں, اس میں منتہی بھی ہیں. پھر عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ایک روایت ہے, امام ابو نعیم نے اس کو روایت کیا, اور وہ فرماتے ہیں کہ ان علی ابن ابی طالب عندہ منہ علم الظاہر والباطن, کہ صحابہ کرام میں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یہ خاص شان عطا کی آقا علیہ السلام کے فیض نے کہ آیات کے اور قرآن مجید کے تمام علوم ظاہرہ اور علوم باطنہ حضرت علی کے قلب میں اللہ پاک نے جمع کر دیے تھے, یہ اس میں جمع ہو گئے. یہ جو چیز ہے جس کو یہ بیان کیا, یہ علم, اس کو آگے ہم علم لدنی کے حوالے سے آئیں گے, اس کو بیان کریں گے, مگر ہم چونکہ بات کر رہے تھے ابھی الہام کی, کر لیں پھر آگے علم لدنی اور کش پر آتے ہیں تو یہ گفتگو ہوگی آگے. پہلے پروسیس میں کر لوں تو میں نے صرف اس کو تائیدن یا حدیث بیان کر دی. تو علم خفی سے پہلے ہم علم جلی, علم ظاہر کی بات کر چکے, یہی حدیث پاک سے ثابت ہوا. حضرت سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بھی مروی ہے صحیح بخاری میں, صحیح بخاری میں آپ فرماتے ہیں حفظت من رسول اللہ و عین,
یہ صحیح بخاری کی حدیث ہے کہ میں نے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے دو طرح کے علم سیکھے، یعنی دو طرح کے فہم حاصل کیے، یعنی جو کچھ آپ فرماتے ان میں سے دو طرح کے فہم میں نے آقا علیہ السلام سے سیکھے اور حفظ کیے. دو طرح کی باتیں کیا؟ فما احدہما فبسطہ، ان میں سے ایک جو علم ظاہر ہے یہ وہ ہے جو میں ہر وقت آپ کو بیان کر دیتا ہوں، یعنی احادیث کی شکل میں روایت کر دیتا ہوں، بیان کرتا رہتا ہوں عام و خاص کے لیے. فاما الاخر فلو بسست لقطع هذا العلوم، اور ایک دوسرا علم ہے جو علم الباطن ہے، وہ ایسا ہے اگر میں ہر خاص و عام کو بیان کر دوں تو میری گردن ہی اڑا دی جائے، اس میں ایسے اسرار ہیں، ایسے غوامز ہیں، ایسے معارف ہیں، ایسے واقعات ہیں، ایسی اطلاعات ہیں جو آپ کی عقل کو سمجھ میں ہی نہ آئے یا کسی کو سوٹ نہ کریں وہ باتیں. تو یہ وجہ بنا کر یا یہ وجہ بنا کر تو میری گردن اڑا دی جائے، سو میں عوام کو نہیں بیان کرتا، اس کے لیے خاص مواقع چاہیے، خاص سامعین چاہیے. اس پر پھر آگے ائمہ نے، محدثین نے، امام ابن جر اسقلانی نے بخاری شریف کی شرح کرتے ہوئے اس حدیث کے تحت، امام قسطلانی نے ارشاد الساری میں، امام عینی نے عمدۃ القاری میں، اور دیگر ائمہ محدثین نے، صحیح مسلم کے شارحین نے، سب نے پھر اس کے اوپر الگ الگ گفتگو کی ہے. امام قرطبی نے، اللہ حاضل قیاس کوئی ایک امام نہیں ہے جس نے اس پر گفتگو نہ کی ہو. آگے تفصیلات اس میں ابھی نہیں جا رہا، وقت جب آگے آئے گا کشف اور علم دنی کا تو بات کریں گے. تو دوسرا علم جو ہے یہ میں نے اس لیے بیان کیا کہ جس طرح قرآن مجید سے چیزیں اسٹیبلش ہوتی ہیں، احادیث نبویہ سے بھی یہ پوری تائید ہوتی. آگے جو علم خفی ہے اس کو شیخ الاسلام انصاری بیان کرتے ہیں. علم خفی وہ ہے کہ جو ابدان جب صاف ہو جاتے ہیں ریاضت کے ذریعے، مجاہدہ کے ذریعے، روحانی ریاضت و مجاہدہ کے ذریعے، اور ریاضت کو وہ پانی کا نام دیتے ہیں، یعنی ریاضت کے مجاہدہ کے پانی سے جب بدن صاف ہو جاتے ہیں میل کچیل سے، اور وہ اس قابل بنتے ہیں بدن یعنی نفس بھی، اس کے اندر نفس لوامہ اور اس کے بعد ملہمہ اور پھر مطمئنہ بن جاتا ہے، اماریت کی غلاظت سے نکل جاتا ہے، تو گویا نفس کے بدن، قلب کا بدن، قلب کا ظرف اور جسم کے ظرف جب پاک صاف ہو جاتے ہیں تو پھر اس میں اسرار طاہرہ، پاکیزہ اسرار اس کے پودے اگتے ہیں، یعنی اس کے چشمے اگتے ہیں. اور وہ بیان کرتے ہیں وہ علم یظہر الغائب، پھر یہ وہ علم ہے کہ وہ جو غائب حقیقتیں ہیں ان کو ظاہر کر دیتا ہے، یہ علم مغیبات کو آشکار کرتا ہے. یہاں وہ بارڈر، ظاہر اور باطن کا بارڈر، اور حاضر اور غائب کا بارڈر، یہاں جا کے آدمی ایک بارڈر کراس کر کے اگلے میں داخل ہوتا ہے، جس کو قرآن مجید نے کہا اللہ پاک کی شان عالم الغیب والشہادہ، وہ جاننے والا ہے دونوں عالموں کا، ایک جو عالم شہادت کا ہے جو تم اپنی سر کی آنکھوں سے دیکھتے ہو، اور ایک عالم الغیب ہے جو تم سر کی آنکھوں سے، حواس سے اور عقل سے نہ دیکھ سکتے ہو آنکھوں سے اور نہ عقل سے سمجھ سکتے ہو، وہ تمہارے حواس سے ماورا ہے اور تمہاری عقل سے ماورا ہے، جو میٹیریل مینز اور ٹولز آف نالج ہیں ان سے ماورا ہے، مگر اللہ پاک بذات جانتا ہے، اور بندوں کو جس قدر اس کی استعداد، صلاحیت اور ظرف عطا کرتا ہے، جس قدر پردے اٹھاتا ہے، ان کو اس قدر اس کے علم میں سے حصہ نصیب فرماتا ہے. تو فرمایا کہ جب یہ علم خفی نصیب ہو جاتا ہے بندے کے باطن کو، اس کے ابدان کو، جسموں اور نفوس کو پاک صاف ہو جانے کے بعد، تو پھر علم الاسرار آتا ہے، اس سے غیب کے پردے اٹھتے ہیں، اور جو پہلے موجود تھا، جو پردے پڑے ہوئے تھے، جو آدمی سمجھتا تھا یہ حقائق ہیں، وہ غائب ہو جاتے ہیں. شاہد غائب ہو جاتا ہے اور غائب حاضر ہو جاتا ہے. یعنی یہ جو مادی دنیا ہے جن کو عام سمجھتے ہیں کہ بس یہی حقیقت ہے، جو کچھ سمجھتا ہے یہ حقیقت ہے، نہیں، وہ اب حقیقتیں غائب ہو جاتی ہیں، اور جو غائب تھی اصل حقائق وہ آنکھوں کے سامنے نمایاں ہو جاتے ہیں. تو وہ شیخ الاسلام انصاری فرماتے ہیں کہ یہ علم خفی اس کو اس لیے نام دیا جاتا ہے کہ علماء ظاہر سے وہ خفی ہوتا ہے. اللہ پاک بھی جب اپنی شان میں فرماتا ہے عالم الغیب والشہادہ، وہ غیب کو یعنی مخفی چیزوں کو بھی جاننے والا ہے، تو اللہ کے ہاں تو کوئی مخفی ہے ہی نہیں،
اس کے ہاں تو کوئی چیز غیب نہیں ہے، نہ آنکھوں سے اوجھل ہے، نہ اس سے مخفی ہے، نہ غائب ہے. تو جب اس کے علم سے غائب ہی کچھ نہیں تو وہ کس غیب کو جانتا ہے؟ نہیں، وہ جو ہم سے مخفی ہے، یہ ایک اضافی ٹرم ہوتی ہے، وہ جو ہم سے ہماری آنکھوں سے مخفی ہے اسے وہ ہمیں سمجھانے کے لیے غیب کہہ رہا ہے، ورنہ حقیقت میں تو اللہ کے لیے کوئی غیب اس کے علم کے لیے ہے ہی نہیں. وہ تو خالق ہے غیب و شہادت کا، شہود اور غیاب کا خالق ہے. تو جب وہ کہتا ہے کہ میں غیب کو جانتا ہوں تو غیب جو ہمارے حواس و عقل سے اوجھل ہے، اور جب کہتا ہے شہادت کو جانتا ہوں ظاہر کو، تو جو ہماری آنکھوں کے سامنے ظاہر. تو وہ دونوں لفظ غیب اور شاہد، غائب اور شاہد کا ذکر جب کرتا ہے تو ہماری نسبت سے کرتا ہے. تو یہی معنی علم خفی اس علم کو کہتے ہیں جو علماء ظاہر سے خفی ہے، جو حواس سے خفی ہے اہل علم حواس سے، اور اہل علم عقل سے ان سے خفی ہے. اب یہ سب چیزیں علامہ ابن القیم نے بھی بیان کی، یہ ان کی کتاب مدارج السالکین ہے، اور مدارج السالکین میں انہوں نے باقاعدہ یہی علم خفی اور علم جلی کی تقسیم کر کے سمجھانا مقصود. آپ کو یاد ہے میں نے پہلے کہا تھا کہ تین علماء ہیں جو اس اینڈ پر ہیں جن کے بارے میں کوئی سوچ سکتا ہے کہ علم الباطن کی اور علم خفیات کا اور مخفی علوم کا اور معارف کا اور قلب کے چشموں کا اور الہامات کا اور کشف کا، مکاشفات کا اور مخاطبات کا اور علم لدنی کا، اگر کوئی انکار علماء میں کر سکتا ہے بالفرض کوئی سوچنا چاہے، تو وہ اس اینڈ پہ جو ایکسٹریم اینڈ پر جو علماء تصور ہوتے ہیں بڑے شدت جن کے مزاج میں ہے، تو ان کا نام آئے گا. اس میں میں نے علامہ شوقانی کو کوٹ کیا، علامہ ابن القیم کو کوٹ کیا، علامہ ابن تیمیہ کو کوٹ کیا. اب یہ وہ علامہ ابن تیمیہ یا علامہ ابن القیم سارے اس علم کو بیان کرتے ہیں، سارے، اور وہ اس کے قائل ہیں، اور وہ بھی بیان کرتے ہیں. انہوں نے اس کی شرح کرتے ہوئے انہوں نے کہا ہے کہ وہ علم خفی اور علم جلی، یہی چیزیں جو بیان کر رہا ہوں وہ ساری اور تفصیل کے ساتھ اس کو بیان کرتے ہیں. تو وہ کہتے ہیں کہ جب انسان طلب دنیا اور دنیا کے اشتغال اور دنیا کے علائق اور دنیا کے اوائق اور دنیا کی غلاظتیں اور کدورتیں، ان سے اپنے آپ کو نکالتا ہے اور قلب و باطن کو ستھرا کر لیتا ہے، تو پھر اس کا دل کا جو شیشہ ہے اس سے گرد و غبار ہٹنے لگ جاتی ہے، اور نفس مطمئنہ کی طرف جب بڑھتا ہے تو نچلی کدورتیں گرد و غبار چھٹ جاتی ہیں. جب گرد و غبار چھٹ جائے، آئینے پر بھی پڑی ہو گرد و غبار تو آپ اپنا چہرہ نہیں دیکھ سکتے، چھٹتا ہے تو تھوڑی تھوڑی دھندلی شکل دیکھتے ہیں اور چھٹتا ہے تو بڑی صاف شکل دیکھتے ہیں. یہی پوزیشن الہام سے کشف کی طرف لے جاتی، یہی پوزیشن ہے کہ کسی کا کشف بڑا کلیئر ہوتا ہے، کسی کا کشف دھندلا ہوتا ہے، جس کی وجہ سے مختلف اولیاء اور صلحاء کے کشف بھی ڈفرینٹ ہو جاتے ہیں. ڈپینڈ کرتا ہے کہ انہیں کتنا، کس قدر مقام صفائے قلب میسر ہے، اس کا صفائے قلب کتنا زیادہ ہے کتنا کم ہے، اس کی گرد کتنی ہٹی ہے اس کے نفس سے اور اس کے قلب سے، اور اس کا آئینہ قلب کتنا اجلا ہو گیا ہے اور کتنا کم. لیکن فرماتے ہیں کہ شیخ الاسلام انصاری بھی اور علامہ ابن القیم بھی، وہ کہتے ہیں کہ جب جب یہ جو قدورتیں ہیں یہ بالکل ہٹ جاتی ہیں آئینہ قلب سے، تو اس بندے کو علم عرفانی نصیب ہوتا ہے، علم عرفانی ظاہر ہو جاتا ہے. مگر اس کے لیے ابدان کا، جسموں کا پاک صاف ستھرا ہونا بڑا ضروری ہے، اور دلوں کا مصفہ ہونا بڑا ضروری ہے، اور انہوں نے اس چیز کے لیے، اور شہوات سے پاک ہونا بڑا ضروری ہے. اس لیے قلب کو انہوں نے زمین کہا ہے، دل کو زمین کا نام دیا ہے، اور ریاضت اور مجاہدہ کو پانی کہا ہے. تو دل کی زمین کو اگر ریاضت اور مجاہدہ کا پانی ملے تو پھر کہتے ہیں کہ اس کے اندر پھر علم اور معرفت باطنی کی فصل اگ پڑتی ہے، اس کو زراعت کہا ہے. زراعت، ریاضت، مجاہدہ، جو مالی جو کام کرتا ہے اس کو پانی کا نام دیا ہے، قلب کو زمین کا نام دیا ہے جو باطنی زمین ہے، اور اگر اس کی اچھی طریقے سے اس کی کلٹیویشن ہو تو اس میں جو زراعت، جو اگتے ہیں پودے، اس کو علم باطن اور معرفت کا نام دیا ہے. اور پھر اس کو وہ کہتے ہیں کہ یہ وہ لوگ ہیں جو اصحاب ہمم عالیہ ہیں، جن کی ہمتیں بلند ہیں. اور ہمم عالیہ کا مطلب کیا ہے؟ یہ قلبی نفسانی ریاضت اور مجاہدہ کے ساتھ اور قلب کی صفا کے ساتھ یہ چیزیں تب مینٹین ہوتی ہیں اور اجلا پن اور بڑھتا ہے کہ ان کی ہمتیں عالی ہوں. ہمتوں سے مراد ارادے اور قصد،
اور ان کی توجہ کی سمتیں بلند ہوں, یہ مراد ہے ہمم, ہمتوں سے. اور وہ بلند ہونے سے کیا مراد ہے کہ پھر یہ وہ لوگ تب ہوتا ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ کی بندگی کریں, عبادت کریں, ریاضت کریں, جتنا بھی کریں اللہ تعالیٰ کی محبت میں کریں, نہ جنت کی رغبت میں کریں نہ دوزخ کی رغبت میں کریں, نہ دوزخ کے خوف سے کریں ریاضات اور مجاہدات نہ جنت کے شوق میں کریں. دوزخ سے تو بچیں گے اگر بچنے والی راہ اختیار کی, جنت بھی ملے گی, ملے گی اگر اس نیکی کی راہ اختیار کی, مگر ان کے قصد میں, ارادے میں, ان کی توجہ میں, ان کی سوچ اور خواہش کی سمت میں کہیں بھی نہ دوزخ کا ڈر نظر آئے نہ جنت کا شوق اور رغبت نظر آئے. جو لوگ جنت اور دوزخ کے خیال سے ماورا ہو کر صرف اللہ کی محبت میں عبادت اور ریاضت اور مجاہدہ کرتے ہیں تو گویا ان کے ارادے بلند ہو گئے ہیں دوزخ کے خیالات سے بھی اور جنت کی توجہات سے بھی. چونکہ ارادے بلند ہو گئے ہیں اس لیے اولیاء ان کو اصحاب الہمم العالیہ کہتے ہیں کہ یہ بلند ارادوں والے ہیں, بلند ہمتوں والے ہیں, ان کی ہمتیں بلند ہیں وہ ان تمام چیزوں سے. جب یہ کیفیت ہو تو اس شخص کو ان کیفیتوں کے ساتھ پھر درجہ اسما, یعنی اس کو سمع سالم مل جاتی ہے, اللہ پاک اس کو قلب میں کان عطا کرتا ہے جس کے ذریعے وہ بندہ پھر سننے لگتا ہے. ان کو شیخ الاسلام انصاری نے منازل السائرین میں الاسماء الساحیہ کا ٹرم یوز کی ہے, اور الاسماء الساحیہ سے مراد یہ ہے, یہ سمع القلوب ہے, دلوں کا سننا, دلوں کے کانوں کے ذریعے سننا. اور الساحیہ سے مراد السالمہ من السمم, یعنی بہرے پن سے ان کے دلوں کے کان چھٹکارا پا جاتے ہیں, بہرے نہیں رہتے, جیسے سمن بکمن عمیون فہم لا یرجعون, وہ بہرے بھی ہیں, گونگے بھی ہیں, اندھے بھی ہیں. یہ بہرا گونگا اندھا ہونا آنکھ کان سے اور زبان سے ہے جسمانی, اسی طرح قلب کے بھی لوگ بہرے گونگے اندھے ہوتے ہیں. اور اکثر لوگ قلب کے دلوں کے بہرے بھی ہیں, گونگے بھی ہیں, اندھے بھی ہیں, کہ ان کے دل نہ دیکھتے ہیں اللہ کے نور کو اور آخرت کی نعمتوں کو اور حقائق باطنیہ کو, نہ دیکھنے کے قابل ہیں اور نہ مالا اعلیٰ کی نعمتوں کے اشارات کو اور آوازوں کو سننے کے قابل ہیں, خطابات کو, نہ ملائکہ کے, نہ خطابات ارواح کو, نہ خطابات الہیہ کو, نہ دیکھتے ہیں نہ سنتے ہیں اور نہ وہ بولتے ہیں, یعنی دل ذاکر نہیں, اللہ سے ہم کلام نہیں ہوتے. تو دلوں کا بھی بہرا گونگا اندھا ہونا ثابت ہے. تو فرمایا کہ جب آدمی اونچے ہمتوں کا مالک ہو جاتا ہے تو اللہ پاک اس کو صاحب سما بنا دیتا ہے, ان کے دل سننے لگتے ہیں, ان کے دل سوچنے لگتے ہیں. یہاں پر اس کا معنی اولیاء اور عرفاء کرتے ہیں کہ دو طرح ہوتا ہے, اس کے دو مرتبے ہیں. یہ جو اسما ہے سما, علامہ ابن القیم کا تھوڑا سا میں اسی میں ایڈ کر دوں, ابن القیم اس مقام پر اسما کو بیان کرتے ہیں, یہی وضاحت کرتے ہوئے مرتبہ اسما کو بیان کرتے ہیں. وہ کہتے ہیں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, سورہ الانفال میں آیت نمبر 23, لو علم اللہ فیہم خیرن لاسمعہم, اگر اللہ پاک ان کے اندر خیر دیکھتا, یعنی میں نے آپ کو شروع میں ہر بار بار کہا ہے, اگر برائی کا رجحان آپ خود اڈاپٹ کر لیں تو شیطان مسلط ہو جاتا ہے, اگر آپ خیر اور نیکی کا راستہ اڈاپٹ کر لیں خود اس کے برعکس, اور آپ اپنی اپنی چوائس کے ساتھ نیکی, تقوی, پرہیزگاری, ریاضت, مجاہدہ, تزکیہ نفس, صفائے قلب, حجابات کا اٹھانا, دلوں سے کدورتوں کا دور کرنا, گرد و غبار کو ہٹانا, اگر یہ راستہ اپنا لیں تو فرمایا اگر اللہ پاک ان کے اندر خیر کو دیکھتا کہ انہوں نے خیر کو اپنا لیا ہے, ریاضت کر لی ہے, ہمت اللہ کی رضا کی طرف چل پڑی ہے, اوپر نکل گئے, نفس کی قدورتوں سے نکل گئے, شیطانی اثرات سے نکل گئے, اگر ان کے اندر خیر اللہ پاک دیکھے لاسمعہم, تو اللہ ان کے دلوں کو سنانے لگ جاتا ہے, پھر اللہ ان کے دلوں کو سنا دیتا. اب آپ دیکھیے کیوں میں نے کہا ان کے دلوں کو سنا دیتا, اس لیے بھائی بندے میں خیر ہو یا شر ہو, کان تو یہ جو کان ہیں وہ تو ہر صورت سنتے ہی سنتے ہیں, کفار کے کان بھی سنتے ہیں, مومنین کے کان بھی سنتے ہیں, نیکوں کے کان بھی سنتے ہیں اور بدوں کے کان بھی سنتے ہیں. تو یہ کون سی بات ہوئی کہ کانوں کو سنا دیتا, کان تو سنتے ہیں لیکن یہ وہ سما نہیں ہے ظاہری, یہ وہ سما ہے, وہ سنانا ہے جس سنانے میں ماننا شامل ہو.
جس سنانے میں ایمان شامل ہو، معرفت شامل ہو، اور جس میں آدمی آگے کی طرف بڑھے، فرمایا وہ شرط ہے اگر خیر دیکھتا ان کے، جن کے اندر اللہ پاک جن کے نفوس میں، طبائع میں، قلوب میں ریاضت اور مجاہدہ اور خیر دیکھ لے تو اللہ پاک انہیں سما عطا کر دیتا ہے، اسما، اس کو مرتبہ اسما کہتے ہیں، ان کے دل سننے والے دل بن جاتے ہیں. اور اس کو فرمایا وما یستوی الاعمى والبصیر، تو پھر اگر اس طرح اللہ پاک اس کے دل کو دیکھنے والا دل بنا دیتا ہے، اور ورنہ تو یہ آنکھیں تو ہر ایک کی ہیں جو دیکھتی ہیں، اور فرق یہ ہے کہ دل نہیں دیکھتے. تو فرمایا اس کے دلوں کو دیکھنے والا بنا دیتا ہے. تو فرمایا اندھا اور بصیر، دیکھنے والا اور نابینا ایک جیسے نہیں ہوتے. وَلَا الظُّلُمَاتِ وَلَا النُّورِ، اندھیرا اور نور ایک جیسا نہیں ہوتا. وَلَا الظِّلُّ وَلَا الْحُرُورِ، سایہ اور دھوپ ایک جیسی نہیں ہوتی. وَمَا يَسْتَوِي الْأَحْيَاءُ وَلَا الْأَمْوَاتُ، جیسے زندہ اور مردہ ایک جیسے نہیں ہوتے. یہ سب مثالیں اللہ پاک نے دی ہیں. تو یہ مثالیں ان جسمانی کانوں اور آنکھوں کے لیے نہیں دیں. یہ زندگی اور موت کا فرق، یہ اندھیرے اور نور کا فرق، یہ زندگی اور موت کا فرق، یہ سائے اور سورج کا فرق، اور پھر یہ سارے فرق بیان کر کے کہنا کہ اندھے اور بینا کا فرق، بینا اور نابینا کا فرق. اس کا مطلب ہے اس سے مراد قلب کی بینائی ہے اور قلب کا نابینا ہونا ہے. تو اس کو فرمایا ان اللہ یسمع من یشاء، تو چنانچہ اگر یہ فرق سمجھ میں آ جائے، اب سمجھو اللہ جسے چاہتا ہے اس میں خیر دیکھے تو اس سے سننے والے قلب عطا کر دیتا ہے، اللہ تعالیٰ اسے سنا دیتا ہے. یہ اسماء القلوب ہے، علامہ ابن القیم نے بھی کہا. یہ صرف جو ظاہری سما جو کانوں کا حصہ ہے اس سے مراد وہ نہیں ہے، یہ سماء القلوب ہے، سما دلوں کا سننا ہے، اس کو اسماء کہا جاتا ہے. اس لیے اس کو کہا گیا بل، یعنی فَأُولَئِكَ الَّذِينَ طَبَعَ اللَّهُ عَلَىٰ قُلُوبِهِمْ، وہ لوگ جن کے دلوں پر مہر لگی ہے وہ نہ سن سکتے ہیں نہ دیکھ سکتے ہیں. تو جب ان کی مہر ہٹ جاتی ہے، اس سے پہلے اگر مور کی نوبت نہیں آئی، وہ تو نافرمانی کرتے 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 دلوں پہ مہر لگا دیتے ہیں، ان کے اعمال لگا دیتے ہیں، ان کی بدکاریاں لگا دیتے ہیں، ان کی نافرمانی دلوں پہ مہر لگا دیتی ہے. مہر لگانے کا مطلب ہے کہ اب انہوں نے اپنے آپ کو اس مقام پر پہنچا دیا ہے، لا یرجعون، کہ پلٹ کر اب خیر کی طرف نہیں آئیں گے. انہوں نے خود اس جگہ تک اپنے آپ کو پہنچا دیا. اس مقام تک پہنچ جانا یہ دلوں کی مہر کہلاتی ہے. اور اگر پلٹ کر بھی واپس نیکی کی طرف آ جانے کی گنجائش رہے تو اس کا مطلب ہے وہ مختوم القلب نہیں ہے، ابھی مہر نہیں لگی. یہ استعارہ کا لفظ ہے، استعارہ کا لفظ ہے کہ ابھی راستہ ہے، پلٹ سکتا ہے. تو فرمایا کہ اللہ رب العزت اس کو یہ قوت عطا کر دیتا ہے، اس کو اسما کہا. یہ وہ بات کر رہے ہیں. اور فرمایا کہ اس کے دو مرتبے ہیں جو سمجھانا چاہتا ہوں، وہ یہ، ایک تو یہ کہ مرتبہ تنزل پر اور ایک مرتبہ عالیہ پر. نچلا درجہ یہ ہے، نچلا درجہ، کہ اگر اللہ رب العزت سمع سالم عطا کر دے، سماع قلب عطا کر دے، اور قلب اس کا دیکھنے اور سننے والا ہو جائے، پردے اٹھ جائیں اور صفائی قلب نصیب ہو جائے، تو پھر اللہ رب العزت اس شخص کے فہم کو بھی وہ صلاحیت دے دیتا ہے کہ عام عقل اور دماغ میں جو چیز نہیں آتی تو صاحب قلب سلیم کو اس کے دماغ میں، فہم میں بھی وہ چیزیں اللہ پاک ڈالنے لگتا ہے. تو الہام اس کے علم میں شامل ہو جاتا ہے جو مدرکات میں نہیں آتی. اسی طرح جو چیز آنکھیں نہیں دیکھتی وہ آنکھیں دیکھنے لگ جاتی ہیں، سر کی آنکھیں. کان جو کچھ نہیں سن کے سمجھ پاتے وہ کچھ کان سننے لگ جاتے ہیں. یعنی یہ ہمارے حواس خمسہ اور مدرکات حسی کے اندر ہی اللہ پاک ایسی برکت ڈال دیتا ہے کہ یہی آنکھیں وہ کچھ دیکھتی ہیں جو عام آنکھیں نہیں دیکھتی، یہی کان وہ کچھ سنتے ہیں جو عام کان نہیں سنتے، یہی عقل اور دماغ وہ کچھ سوچتے سمجھ لیتے ہیں جو عام عقل اور دماغ نہیں سوچتی. گویا اللہ رب العزت اسی ادراک کی قوت میں اتنی برکت عطا کر دیتا ہے کہ وہ، یعنی مدرکات حسی، عقل اور حواس خمسہ ہی اس کے اندر قوت فہم، قوت سماع بڑھ جاتی ہے. ایک شکل یہ ہے، یہ درجہ تنزل پر ہے کہ حواس خمسہ اور عقل کو اتنی برکت روحانی مل جاتی ہے، یعنی اللہ پاک شریک کر دیتا ہے روحانی برکت کو اس کے جسمانی ذرائع کے ساتھ.
الہام کو مالا اعلیٰ کی انوار کو اس کے جسمانی حواس و عقل کے ذرائع میں شامل کر دیتا ہے، یہ اشتراک ہو جاتا ہے اور شامل کر کے انہی ذرائع میں اور برکت پڑ جاتی. کتاب ہر کوئی پڑھتا ہے مگر ایسا صاحب سماع قلب اور قلب سلیم جب اس کتاب کو پڑھتا ہے تو اسے اس کتاب میں وہ کچھ نظر آ جاتا ہے، مل جاتا ہے جو عام دوسرے پڑھنے والے کو نہیں ملا تھا. غور ہر کوئی کرتا ہے مگر یہ جب غور و فکر کرتا ہے تو اس کے اندر ایک الہامی دروازے، انوار مالا اعلیٰ کے دروازے شریک ہو جاتے ہیں، اس کے ساتھ شامل حال ہو جاتے ہیں، تو اس کے عقل میں وہ چیزیں آتی ہیں جو دوسرے کو نہیں آتی. تو یہ مرتبہ الہام کی ایک شکل ہے، الہام کی ایک شکل ہوتی ہے. یہ مرتبہ تنزل ہے، نچلا مرتبہ. ایک مرتبہ عالیہ ہے اسی الہام کے، اس علم کے خفی کا دوسرا. وہ مرتبہ عالیہ، اونچا مرتبہ کیا ہے؟ یہ تو تھا کہ وہ برکت عقل میں شامل کر دی گئی، وہ برکت حواس خمسہ اور ظاہری ذرائع میں برکت شامل کر دی گئی، یہ برکت ہے، اس کو کہتے ہیں برکت. مرتبہ تنزل پر. اور مرتبہ عالیہ کیا ہے؟ مرتبہ عالیہ یہ ہے کہ اس کے قلب کو خطاب ملتا ہے، اندر خطاب ملتا ہے، وہ چیزوں کو سنتا ہے اور وہ ایک تجلی نورانی ملتی ہے، یہ مرتبہ عالیہ ہے، نورانی تجلیات کا ورود ہوتا ہے اس پر. یہاں میں نے ایک شروع میں جملہ بولا تھا کہ نورانی تجلیات کا ورود ہوتا ہے اور پھر اس کی تعبیر کرتا ہے صاحب قلب سلیم، صاحب معرفت، صاحب علم الباطن، صاحب علم خفی، عارف، ولی اللہ، اس کی تعبیر کرتا ہے. اور وہ جو خطاب ہوتا ہے وہ خطاب تجلی حق کی صورت میں، تجلی ملکی، فرشتوں کی تجلی، یا مالا اعلیٰ کی تجلی، یا تجلی ربانی، آسمان کی تجلی، عالم ملکوت کی تجلی، کبھی عالم جبروت کی تجلی، کبھی عرش کی تجلی، کبھی کرسی کی تجلی، کبھی لوح کی تجلی، کبھی قلم کی تجلی، کبھی بارگاہ سمدیت کی تجلی. یہ تجلیات ہیں، مختلف مقامات سے آتی ہیں. تو وہ تجلی اترتی ہے قلب پر اور وہ علم دے دیتی ہے، معارف دے دیتی ہے، فہم دے دیتی ہے، حقائق سے آگاہی دے دیتی ہے. یہاں پر تعبیر کرتے ہوئے بعض اوقات عارف کو بھی ایک مغالطہ لگ سکتا ہے اگر اس کی صلاحیت تھوڑی کمزور ہے، مرتبہ میں تھوڑا ناقص ہے، کمزور ہے، تو وہ کیا کرتا ہے کہ اس تجلی کو اتنی واضح اور کیٹیگوریکل، کلیئر، سیلف ایویڈنٹ ہوتی ہے تجلی کہ وہ اس کو الفاظ کا خطاب سمجھ بیٹھتا ہے، وہ سمجھتا ہے شاید یہ بات کی گئی ہے مجھ سے. اس کو آپ خود بھی کبھی، اب میری اس بات سننے کے بعد اپنی پریکٹیکل لائف میں دیکھیں، آپ کو خود فیل ہوگا کئی بار اچانک ایک خیال آتا ہے یا کوئی القاء ہوتا ہے خیال، یا خواب میں ایک چیز بعض اوقات دیکھتے ہیں تو آپ اس طرح سمجھتے ہیں کہ ایکچولی جیسے کسی نے آواز دی ہے. آپ سمجھتے ہیں لوگ کہہ رہا ہے کہ نہیں بھی آواز کسی نے، وہ کہتے ہیں نہیں میرا دروازہ کھٹکھٹایا، باہر آواز دی ہے کسی نے. گھر والے بتاتے ہیں بھی آواز تو کسی نے نہیں دی، آپ ڈٹی ہوئی ہیں، آپ ڈٹے ہوئے ہیں، کہتے نہیں آواز دی ہے. یعنی وہ الہام جو القاء ہوتا ہے بعض اوقات، یہ تو میں عام روزمرہ کی بات کر رہا ہوں، تو چے جائے کہ اس کا مرتبہ عالم ملکوت و جبروت کا خطاب ہو تو وہ تو اور جلی سورج کی طرح اترتا ہے تجلی بن کر. تو وہ تجلی اتنی زوردار واضح ہوتی ہے کہ بعض اوقات ریسیو کرنے والا سمجھتا ہے کہ ایکچولی خطاب ہوا ہے مجھ سے، اور وہ اس پر یقین کر لیتا ہے، وہ اس کو الفاظ اور حروف اور آواز کا خطاب سمجھتا ہے. یہ سمجھ لیں، وہ آواز، حروف اور الفاظ کا خطاب نہیں ہوتا، یہ اس کے فہم میں غلطی ہوتی. وہ تجلی ہوتی ہے، وہ تجلی نطق سے، آواز سے، صوت سے پاک ہوتی ہے، وہ اس کو نطق سمجھ لیتا ہے کہ ایکچولی کسی کا کلام تھا، آواز آئی ہے. لیکن جوں جوں درجہ بلند ہو اور صفائے قلب اونچی ہو، بڑھتی چلی جائے اور مرتبہ ولایت میں، روحانیت میں، علم باطن میں اونچا ہوتا چلا جائے، تو مغالطے کے یہ امکانات بھی ریڈیوس ہوتے ہوتے ختم ہو جاتے ہیں. اس کو سمجھ آ جاتی ہے کہ یہ تجلی تھی، یہ صوت نہیں تھی، آواز نہیں تھی. اور تجلی کو جو مغالطہ یہ نہ لگے، مخاطبہ خطاب کے لفظ سے یہ معنی نہ لیں جیسے میں اب خطاب کر رہا ہوں آپ سے، تو یہ اس طرح کا خطاب الفاظ، حروف اور صوت کا نہیں ہوتا. خطاب کہتے ہیں چونکہ ادھر سے آتا ہے تو خطاب اس معنی میں ہے، مخاطبہ، مگر ہوتا بشکل تجلی ہے. تو یہ دراصل کشف دون، بڑے کشف سے چھوٹا ایک کشف ہوتا ہے، بڑے کشف سے ایک چھوٹا کشف ہوتا ہے، یہ اس کی انیشل، اس کی شیپ ہوتی ہے. اور ابھی یہ کیفیت نہیں ہوتی کہ مکمل پردہ اٹھ گیا ہے، ابھی پتلے پتلے ہلکے پردے ہوتے ہیں، کبھی ہلکے پردوں کے پیچھے نظر آ رہا ہے، کبھی مخاطبہ کی شکل میں سنائی دے رہا ہے. لہٰذا اس مقام پر اتنی بات ضرور ہے کہ اس کا بہرا پن ختم ہو گیا ہے،
اور اس کا اندھاپن ختم ہو گیا ہے, وہ سمن بکمن امیون میں نہیں رہا. جو قرآن مجید نے کہا فإنها لا تعمل ابصار ولكن تعمل قلوب التي في الصدور, یہ سورہ الحج میں آیت نمبر 46 ہے کہ ہاں اس کو آنکھوں کا, وہ ان کی آنکھیں اندھی نہیں ہوتی جو سر میں ہیں, بلکہ ان کے دل اندھے ہو جاتے ہیں جو سینوں میں ہیں. جب اس مقام پہ پہنچتا ہے تو غائب جو ہے وہ ظاہر ہونے لگتا ہے اور علوم آگے بڑھ جاتے ہیں. یہ اس کا تجلیات کی شکل ہے. پھر آگے مرتبہ آگے علم لدنی کا آتا ہے. علم لدنی پر گفتگو میں آج نہیں کر رہا ہوں, وہ اس کے بعد علم لدنی پر گفتگو آئے گی. اور یہ جو حجابات اٹھتے ہیں گریجولی, یہ بھی مختلف شکلوں کے حجابات ہوتے ہیں. 10 قسموں کے حجابات ہیں, جنہیں ایک اٹھا کسی کے دو اٹھ گئے, کسی کے تین اٹھ گئے, کسی کے سارے کے سارے اٹھ گئے. تو جتنے جتنے حجابات اٹھتے ہیں اتنے اتنے پردے کے پیچھے سے نظر آنا شروع ہوتا ہے. یہ کشف کی ابتدا ہوتی ہے. تو کسی کا حجب جو ہیں حجابات, یہ عقیدے کی خرابی کے حجابات ہوتے ہیں. کئیوں کے عقیدے کی خرابیاں قلب اور باطن اور روح کے حجابات بن جاتے ہیں, دکھائی نہیں دیتا وہ حقائق جن کا ہم ذکر کر رہے ہیں. تو سب سے پہلے عقائد کا درست ہونا ضروری ہے. عقائد کا درست ہونا, تابعین اتباع التابعین اور صحابہ ان سے منقول اور مروی ہے کتب میں, تمام کتب میں. وہ کہتے ہیں کہ ہم قرآن مجید کی قراءت اور تلاوت سیکھنے سے بھی پہلے عقیدہ صحیحہ کو سیکھا کرتے تھے, ایمان کی تعلیم لیتے تھے کہ عقیدہ کیا ہے. چونکہ آپ قرآن پڑھیں, حدیث پڑھیں, جو چاہیں پڑھتے چلے جائیں, اگر بنیادی عقیدہ ہی درست نہیں ہے تو اس کا ایک حجاب ایسا ہے کہ وہ کبھی ہدایت کی طرف آنے ہی نہیں دے گا. تو غلط عقائد وہ آج کل بہت پھیل گئے ہیں, اور غلط عقائد کوئی قرآن سے ہٹ کر نہیں دے گا آپ کو. بھائی جو مسلمان ہے غلط عقیدہ دینا چاہتا ہے تو قرآن ہی کو حوالہ دے گا نا. تو میں نے تو ساری چیزیں اسٹیبلش کر دی ہیں کہ وہ قرآن اگر پڑھ ہی رہا ہے مگر اس کے اندر شیطان اپنی الہام کر رہے ہیں, اس کے اپنے نفس کے اندر سے غلط الہام ہو رہے ہیں, آنکھوں پر حجابات ہیں, پردے ہیں, عقل میں نور نہیں ہے, قلب میں نور نہیں ہے, تو پھر یدل بہی کثیرم و یہدی بہی کثیرہ. اسی قرآن کی مثالیں اور بیانات سے لوگ گمراہ بھی ہوتے. یہ اس کے دوسرا حجاب ہے, اس کو کہتے ہیں الحجب القولیہ, پہلا حجب العقیدہ. غلط باتوں کے, غلط جو یہ پچھلے مختلف عقائد میں غلط اقوال سے حجاب پیدا ہوتے ہیں. ہو جو بے عملیہ, غلط اعمال سے حجاب پیدا ہوتے ہیں. یہ دل کے اوپر حجاب در حجاب, پردہ در پردہ ہوتے چلے جاتے ہیں. ان کے طریق میں اس راستے کی جد و جہد کرنے والے, ان کی جو نیکی اور تقویٰ کی راہ میں, سلوک اور طریقت کی راہ میں عمل کرنے والے غلط اعمال ان کے حجاب بن جاتے ہیں. پھر کبائر باطنہ کے حجب ہوتے ہیں, کبیرہ گناہ, اور کبیرہ گناہ بھی باطنی, اس کے حجاب بہت بڑے سخت ہوتے ہیں. جیسے کبر ہے, میں نے جیسے ظاہر و باطن کہا نا, تو اعمال میں بھی ظاہری گناہ کبیرہ بھی ہیں, جیسے شرک ہے, جیسے قتل ہے, جیسے زنا ہے, یعنی والدین کی نافرمانی ہے, یعنی یہ جو سارے یہ گناہ کبیرہ ہیں, اور یہ ظاہری گناہ کبیرہ ہیں, مگر باطنی گناہ کبیرہ بھی ہیں. ہر چیز کا ایک ظاہر اور ایک باطن ہے. اس طرح ظاہری اعمال صالحہ ہیں, نماز ہے, روزہ ہے, حج ہے, زکوٰۃ ہے, باطنی اعمال صالحہ بھی ہیں. باطنی صدق ہے, اخلاص ہے, توجہ اللہ ہے, قرب الہی ہے, آرزو اخلاق حسنہ, یہ ساری چیزیں جو باطن میں نیت کو بہتر کرتی ہیں, یہ اعمال صالحہ کا باطن ہے. تو اس طرح کبیرہ گناہ ہے باطنی کبیرہ گناہ, جیسے تکبر, عجب ہے, کبر ہے, ریاکاری ہے, حسد ہے دوسرے پر, فخر کرنا, دوسرے کو نیچ سمجھنا, یہ جو ساری وحشت ہے, نفس پرستی ہے, یہ ساری تکبر, یہ ساری دوسروں کو نیچ جانا, یہ ظاہری, یہ وہ کبائر وہ ہیں جو نظر نہیں آتے مگر باطنی گناہ کبیرہ ہیں. ان کا حجاب بہت سخت ہوتے ہیں بنسبت ظاہری گناہ کبیرہ کے. اور ظاہری گناہ کبیرہ اس کے حجاب پتلے ہوتے ہیں, وہ جلد اٹھ جاتے ہیں, مگر تکبر کے, عجب کے, ریاکاری کے, دوسروں کو گھٹیا سمجھنا, حسد کے اور حرص کے, اور یہ گناہ کے وہ باطنی حجاب ہیں کہ یہ بہت مشکل, ان کے لیے ریاضت زیادہ کرنی پڑتی ہے. اس طرح پھر صغائر کے, صغیرہ گناہوں کے حجاب ہیں, جو بہت ساری چھوٹی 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 نافرمانیاں اور غفلتیں انسان کے, خطیئات ہیں, سیئات ہیں, زلات ہیں, صغائر گناہ ہیں, ان کے بھی ہر صغیرہ گناہ کا ایک حجاب ہے. اور پھر اس سے بڑھ کر صغائر گناہ بھی نہیں ہوتے, غفلات کے بھی حجابات ہیں, غفلت کی اس کے بھی حجاب ہیں. اور توسع فی المباحات,
ہر مباح کام کو کرنا اور طبیعت میں رغبت پیدا ہو جانا، جہاں مباح نظر آئے میں منع نہیں وہ کر گزرنا، جہاں مباح نظر آئے منع نہیں کر گزرنا، جہاں رخصت نظر آئے کر گزرنا، عزیمت سے بچنا، تقوی سے بچنا، عبادت میں زیادہ محنت لگے اس سے بچنا، جہاں آسانی نظر آئے، جہاں مباح نظر آئے، جہاں رخصت نظر آئے اس کی طرف طبیعت راغب ہو جائے، تو اس کو کہتے ہیں التوسو فی المباحات، اور یہ راستہ کھولتا ہے التوسو فی الغفلات کا، غفلتوں کی طرف، ان کے بھی بڑے حجابات ہوتے ہیں، اور یہ حجاب پڑے رہیں تو آدمی روحانی سفر نہیں طے کرتا، اس کے بعد غفلت کے حجابات ہیں، اور پھر یہ بھی حجابات ہیں کہ آدمی رائے حق پہ جا رہا ہے، اللہ کی طرف سالک ہے، مگر اللہ کی خالص رضا کی نیتوں میں دھیان اس کا دائیں بائیں اور چیزوں کو بھی ساتھ ساتھ پڑھتا چلا جائے، کرامت کا بھی خیال کر لے، درجے کا بھی خیال کر لے، روحانی طاقتوں کا بھی خیال کر لے، جنت کا دھیان اس میں بھی لگ جائے، حوروں کے دھیان میں لگ جائے، تو ہر وہ خیال اور دھیان جو خالصتاً اللہ کی قربت، اس کی رضا، اس کی محبت، عاشقان الہی کے پیش نظر جو رہا ہے، اس سے دائیں بائیں ان سارے خیالات کا جو اس کی نیتوں میں آئیں گے، یہ گرد و غبار ہے، یہ گرد و غبار اس کی نیتوں میں آ کر یہ بھی حجاب کا باعث بنتے ہیں، اور اس کے مقام کو، اس کے حجابات کے ذریعے اس کی حالت کو خراب کرتے ہیں۔ تو یہ وہ میں نے عرض کیا کہ الہام کے راستے میں یہ جو علم الباطن ہے یا علوم باطنیہ، اس میں یہ اگر سارے حجابات گریجولی اٹھتے چلے جائیں تو یہ علم باطن کا، علم خفی کا درجہ بلند ہوتا ہے، اور کشف بہتر سے بہتر ہوتا ہے، اور اس طرح بندہ اس مقام پہ پہنچتا ہے کہ جہاں اسما قلب اس کا سننے لگتا ہے، اسی سے آگے پھر درجہ آتا ہے مرتبہ افہام کا، افہام کے مرتبے میں اللہ پاک اس کو فہم عطا کر دیتا ہے، وہی قلب، جیسے کان سننے لگ، دل کے کان سننے لگتے ہیں، اس طرح دل کو وہ فہم نصیب ہوتا ہے کہ جو عام آدمی کے پاس اللہ نے وہ فہم نہیں رکھا، جیسے حضرت سلیمان علیہ السلام اور داؤد علیہ السلام کے لیے فرمایا ففہمناہا سلیمان وکلاً آتینا حکمًا وعلمًا، خصوصی فہم اللہ پاک عطا کرتا ہے، خصوصی فہم اللہ پاک عطا کرتا ہے، اور یہ جو خصوصی فہم ہے یہ اولیاء کو نصیب ہوتا ہے، صحابہ کرام میں سے کچھ لوگوں کے ساتھ خاص تھا۔ یہاں میں گفتگو ختم کروں گا سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایک خط کوٹ کر کے، جو انہوں نے حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو لکھا، یہ حدیث کی کتاب ہے اس وقت میرے سامنے، یعنی علامہ ابن القیم کی مدارج السالکین کو تو میں کوٹ کر ہی رہا ہوں، مرتبہ اسماء ہے، اس کے بعد مرتبہ افہام کی بات کر رہا ہوں، کہ اللہ پاک فہم خاص عطا کرتا ہے، اس میں سماع خاص عطا کرتا ہے، اس طرح فہم خاص عطا کرتا ہے، اس طرح بیان خاص اللہ رب العزت عطا کرتا ہے، بیان خاص، اور یہ سارا کچھ، یہ جو مراتب کھلتے ہیں قلب کی دنیا میں کھلتے ہیں، جیسے فرمایا فلما زاغوا ازاغ اللہ قلوبہم، سورہ الصف آیت نمبر 5، جب وہ راہ سے ہٹ گئے اللہ پاک نے ان کے دلوں کو بھی ٹیڑھا کر دیا، راہ سے ہٹا دیا، وہ ان کو قول قلوبنا غلف بل تبا اللہ علیہ بکفرہم، ان کا ہمارا دل مغلوف ہے، غلاف چڑھا ہوا ہے، یعنی دل کے اوپر غلافوں کا، حجابات کا چڑھنا اور ان کا اتر جانا، یہی وہ راستہ ہے جو دل کی آنکھیں کھولتا ہے، دل کے کان کھولتا ہے اگر وہ اتر جائیں، اور دل کا فہم اس کو بڑھاتا ہے، یہ فہم فہم خاص ہے، وہ فہم نہیں ہے جو عام عقل کو اور عام حواس کے ذریعہ لوگوں کو حاصل ہوتا ہے۔ تو سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ نے ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو خط بھیجا، اور اس خط میں ان کو ہدایت کی، اور آپ نے فرمایا کہ فافہم اذا ادلی الیک بحجہ، یہ میں نے کہا حدیث کی کتاب ہے، سنن دارقطنی اس وقت میرے سامنے، سنن دارقطنی، اور اس کا کتاب فی العقدیت والاحکام، عقدیہ والاحکام کی کتاب ہے اس کے اندر، اور اس میں سیدنا کتاب عمر الی ابی موسیٰ الاشعری، یہ اس کا باب ہے، اس میں فرماتے ہیں کہ اے ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان کو کہ اگر کوئی حجت، کوئی دلیل اگر آپ کی طرف پیش کی جائے، اور کوئی شخص کوئی بات کسی دلیل سے احتجاج کرے، استدلال کرے، دلیل پیش کرے، خواہ قرآن کی، خواہ حدیث کی، خواہ عقلی کوئی دلیل پیش کرے، تو دلیل پیش کی جائے تو ففہم، اسے سمجھنے کی کوشش کرو، یہ دو مرتبہ یہ لفظ آیا، اس لیے میں نے اس خط کو چنا۔ تو فرمایا کاتب عمر بن الخطاب الى ابی موسیٰ الاشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ اما بعد فإن القضاء فریدۃ محکمۃ وسنۃ متبعۃ، پھر فرمایا ففہم اذا ادلی الیک بحجۃ،
کوئی دلیل آپ کے سامنے کوئی پیش کرے اپنی بات دلیل سے ثابت کرے تو اس میں غور کر, فہم استعمال کر. اللہ پاک نے جو عقل میں فہم اور استعداد دی ہے. یہ بیان ہو گیا ایک بار. اس کے بعد آگے چل کے پھر فرماتے ہیں, اب یہ بات بڑی اہم تھی, فہم کا بیان ہو چکا ایک بار اور دلیل کے ساتھ ہو چکا, استدلال کے ساتھ. جب کوئی استدلال سے بات کرے, کوئی حوالے سے بات کرے, کوئی عقلی دلیل سے بات کرے, قرآن و سنت کی دلیل سے بات کرے, تو اس میں غور کر, فہم کا استعمال کر. آگے چل کے پھر فرماتے ہیں الفہم, الفہم فی ما یختلج فی صدرک مما لم یبلغ فی الکتاب او السنہ. پھر آگے عارف الامثال و رشبہ ثم قص الامور. آگے پھر عبارت فرمایا کہ اگر کوئی ایسی چیز آئے جس میں تمہارے دل میں اضطراب آ جائے, قلب میں اضطراب آ جائے کہ اس سے مقصود کیا ہے, مراد کیا ہے, اور دل میں شک آ جائے, ارتیاب آ جائے, اضطراب آ جائے, اور دل جمے نہ, قلب اگر قلب میں ایسی کیفیت آ جائے, تو فرمایا الفہم, الفہم خاص فہم سے کام لے, خاص فہم سے کام لے. جب دل اڑ جائے اس میں شک اور اس میں ارتیاب اور اس میں حجاب آ جائے, اور کسی نتیجے پتہ چلا, چونکہ اس خط میں دو مختلف مواقع پر الفہم کو بیان کر رہے ہیں, تو پہلے فہم جس کا تعلق دلیل ظاہری کے ساتھ تھا تو وہاں تو فہم عقلی کی بات تھی, فہم عقلی کی, عقل کے فہم سے کام لے. اور اب بات ہو رہی ہے فی ما یختلج جو فی صدرک, اگر دل میں کوئی کھٹکا آ جائے, کوئی شک, کوئی ریب, کوئی زن پیدا ہو جائے اور اطمینان قلب نہ ہو, تو اب یہ دوبارہ فہم استعمال ہوا ہے قلب کے حوالے سے, دل کے حوالے سے. تو وہ فہم عقلی تھا اور یہ فہم قلبی ہے. یہ وہ فہم قلبی ہے جو اللہ رب العزت کے الہام کی شکل میں بندے کو اس کشف قلبی کی شکل میں نصیب ہوتا ہے, جس پر ہم آج کی نشست میں گفتگو کر چکے ہیں. تو فرمایا جب ایسی صورت آ جائے اور دل کسی چیز پہ جم نہ رہا ہو, تو پھر اللہ پاک نے جو تمہیں عطا کیا ہے علم خفی, علم باطن, جس کے ذریعے دل کے اندر فہم کا دروازہ کھلتا ہے, الفہم, الفہم اس فہم خاص سے کام لے. یہ مرتبہ فہم ہے. تو یہ سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ گویا صحابہ کرام کو, جن کو قاضی اور جج مقرر فرماتے, تو ان کے لیے پھر یہ آپ ہدایات فرماتے. یہ بڑا خوبصورت خط ہے, بڑا جامع خط ہے, مگر میں نے صرف اس کا ریلیونٹ حصہ آپ کے لیے آج لیا ہے, مگر بہت علوم کا, معارف کا, ہدایات کا بھرا ہوا خط ہے. بہت ساری چیزیں اس میں سے ثابت ہوتی ہیں. تو معلوم یہ ہوا کہ یہ وہ اس فہم کی طرف اشارہ ہے. اب یہ جو قلب سے کھلتا ہے, یہ عقل اور دماغ کے رستے سے نہیں آتا. اس کی ایک مثال اور دے دوں. علامہ ابن القیم کہتے ہیں کہ یہ الفہم و نعمت من اللہ علی عبدہ نور یکذب اللہ فی قلبہ. فرمایا یہ فہم اللہ کی نعمت ہے اور یہ نور ہے جو اللہ پاک دل میں اتارتا ہے, اور اس نور کے ذریعے بندے کو معرفت حاصل ہوتی ہے اور ان حقائق کا ادراک کرتا ہے جو دوسرا آدمی ان حقائق کا ادراک نہیں کر سکتا. یہ اسی فہم کو علامہ ابن القیم بیان کرتے ہیں, اور پھر وہ آگے بیان کرتے ہیں کہ یہ فہم عنوان صدیقیت ہے. اگر یہ فہم کامل ہو جائے تو مرتبہ صدیقیت پر پہنچاتا ہے. وہ ہوا منشور الولایت النبویہ, اور یہ ولایت نبوی کا منشور ہے یہ فہم. اس فہم سے مراد فہم عقلی نہیں. پھر علامہ ابن القیم نے یہاں مثال دی ہے, صحیح بخاری کی ایک حدیث کوٹ کر کے فرمایا کہ بیان کیا کہ صحیح بخاری میں ہے کہ ایک دن سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیٹھے اور صحابہ کرام اور بھی بیٹھے تھے, اور ان میں حضرت عبداللہ ابن عباس بالکل نوجوان, وہ نوجوانی کی عمر میں وہ بھی بیٹھے ہوئے, انہوں نے پوچھا, اور بدری صحابہ بیٹھے ہیں, بڑے بڑے سینئر اہل بدر وہ صحابہ بیٹھے ہیں, آپ نے پوچھا کہ سورہ اذا جاء نصر اللہ والفتح, یہ جو سورت اتری, سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ نے پوچھا کہ اس سورت میں خاص کیا بات کہی گئی, اس صورت میں خاص کیا بات کہی گئی ہے. سب صحابہ کرام نے بیان کی اللہ کی فتح کا آ جانا, اللہ کی نصرت کا آ جانا, جو کچھ صورت میں بیان ہوا ہے تمام آیتوں میں سب نے وہ بیان کیا. سیدنا عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جواب تمام بدری صحابہ, سینئر صحابہ سے بھی مختلف تھا. انہوں نے اشارہ کیا تو آپ سیدنا فاروق اعظم نے فرمایا ابن عباس تم کیا بتاتے ہو, نوجوان تھے. آپ نے عرض کیا کہ اے امیر المومنین, اس صورت میں آقا علیہ السلام کے وصال فرما جانے کی طرف اللہ پاک نے اشارہ فرمایا. اس صورت میں پیغام ہے
کہ آقا علیہ السلام کی عمر مبارک مکمل ہو گئی، اب آپ وصال فرما جائیں گے. اب یہ وصال فرما جانا، اذا جاء نصر اللہ والفتح، اللہ رب العزت کا وعدہ تھا کہ آپ کی جد و جہد کو میں مقصود تک، منزل مقصود تک پہنچاؤں گا، اور انا فتحنا لک فتح مبینہ، اور فتح تک پہنچاؤں گا، اور اس فتح کی منزل تک پہنچنے کے لیے مدد نازل کروں گا. جب اللہ پاک نے اس میں فرمایا اذا جاء نصر اللہ، اللہ کی وہ مدد جس کا وعدہ تھا وہ آ چکی اور فتح آ گئی، تو آپ فرماتے ہیں میں سمجھ گیا کہ چونکہ نصر اور فتح کی تکمیل ہو گئی، وعدہ پورا ہو گیا، تو سویا آقا علیہ السلام کی اجل بھی آ گئی، آپ کی عمر بھی پوری ہو گئی، اور واپس چلے جانے کا وقت بھی آ گیا، چونکہ اللہ کا وعدہ پورا ہو گیا ہے. اب یہ جو چیز انہوں نے بیان کی، علامہ ابن القیم کہتے ہیں کہ لو لا الفہم الخاص، اگر فہم خاص جس کا چشمہ قلب سے پھوٹتا ہے، الہام ربانی سے اور معرفت ربانی سے اور مالا اعلیٰ سے اور عالم ملکوت و جبروت اور عالم لاہوت کے انوار و تجلیات سے کھلتا ہے، تجلی حق سے جس فہم کا دروازہ کھلتا ہے، فرمایا اگر اس کا معنی یہ نہ ہوتا تو بڑے جلیل اور قدر تجربہ کار صحابہ بیٹھے تھے، یہ جواب کوئی نہیں دے سکا، اور سورت کی کسی آیت میں یہ بات تو لکھی ہوئی نہیں ہے. یہ وہ کہتے ہیں کہ الفاظ ہر کوئی ایک جیسے پڑھتا ہے، ظاہری معنی ہر کوئی ایک جیسے کرتا ہے، مگر ان کے پردوں کے اندر کیا حقائق چھپے ہوئے ہیں، پیچھے اشارات کیا ہیں، لطائف باطنی کیا ہیں، جن پر فہم کا دروازہ تجلی حق کی صورت میں کھل گیا ہو، ان کا ادراک اور معرفت انہی کو ہوتی ہے. اس لیے اس فہم خاص کو اللہ پاک نے عبداللہ ابن عباس کو جو عطا کیا تھا، انہوں نے وہ جواب دیا جو اور کوئی نہیں دے سکا. اور یہی پوزیشن پھر چوتھی قسم ہے اس کی، مرتبہ بیان کی، کہ وہ بیان حق اور باطل میں تمیز کر دینے والا بیان عطا ہوتا ہے، اور بات کو دیکھتے پڑھتے سنتے ہی صاحب فہم خاص، صاحب علم لدنی، صاحب علم باطن، صاحب علم خفی، مرتبہ ولایت پر حامل شخص وہ تمیز کر لیتا ہے، فرق کر لیتا ہے کہ یہ حق ہے، یہ باطل ہے، یہ درست ہے، یہ نادرست ہے. تو اللہ رب العزت انہیں، حالانکہ آیات ہر کوئی سنتا ہے، احادیث ہر کوئی سنتا ہے، کلام ہر کوئی سنتا ہے، کتاب ہر کوئی پڑھتا ہے، دلائل ہر کوئی رکھتا سنتا بیان کرتا ہے، مگر ان کے اندر اس بیان خاص صرف انہی کو نصیب ہوتا ہے جس کا ظاہری حواس کے اندر تجلی حق کا نور شامل ہو جائے. اور اگر وہ تجلی حق کا نور شامل ہو تو پھر اللہ رب العزت اس کے ظاہری حواس اور عقل کو بھی روشن کر دیتا ہے، اور اس کے قلوب کے ذریعے بھی چشمے علم اور معرفت کے کھول دیتا ہے. یہ وہ مراتب ہیں، اور انہی مراتب میں بڑھتے بڑھتے بالآخر پھر ایک پانچواں مرتبہ وہ نصیب ہوتا ہے جس کو مرتبہ تحدیث کہتے ہیں. وہ پانچواں مرتبہ، وہ اس کو مرتبہ تحدیث کا نام دیا ہے، وہ نصیب ہوتا ہے. اور مرتبہ تحدیث سے مراد، میں نے ذکر اشارتاً پہلے کیا تھا کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ پہلی امتوں میں محدث لوگ تھے، ایسے لوگ تھے جن سے ملائکہ ہم کلام ہوتے، یا جن کی زبان سے ملائکہ بولا کرتے تھے. وہ بولتے تھے، دیکھنے میں بندے کی زبان تھی مگر ملائکہ بولتے تھے ان کی زبان سے. اور میری امت میں اگر ایک بھی محدث ہوا، مکلم ہوا، تو عمر فاروق ہوگا. اس پر ہم اگلی نشست کو اس حدیث کے بیان اور وضاحت سے شروع کریں گے. اور آپ نے فرمایا کہ اس لیے فرمایا الحق کو ینتق علی لسان عمر، کہ خود خدا بھی عمر فاروق کی زبان سے بولتا ہے، یعنی ان کی زبان نطق بالحق ہوتی ہے، ملائکہ ان کی زبان سے بولتے ہیں. یہ وہ مقام تحدیث ہے کہ جہاں مخاطبہ ہوتا ہے، جس کا ذکر ہم کر چکے ہیں کہ وہ مخاطبے کا بعض اوقات معنی کوئی لے لیتا ہے کہ یہ الفاظ اور حروف کا مخاطبہ ہے، وہ تجلیات کا، مگر یہاں وہ تجلیات اتنی غالب ہو جاتی ہیں قلب پر کہ بے ساختہ کلام زبان سے نکلتا ہے. اور جب بے ساختہ کلام زبان سے نکلتا ہے، بندہ اس کو گھڑتا نہیں ہے، اس کو وضع کرنے پر دیر نہیں لگاتا، بے ساختہ کلام صادر ہوتا چلا جاتا ہے، اور وہ کلام اس کی زبان سے جب اترتا ہے، دراصل ملائکہ بول رہے ہوتے ہیں، وہ القاء ہو رہا تھا عالم ملکوت سے اور عالم جبروت سے، القاء ہوتا چلا جاتا ہے اور الفاظ و حروف کی شکل میں زبان سے ادا ہوتا چلا جاتا ہے. تو بندے کے قلب کا مالا اعلیٰ سے رشتہ جڑا ہوتا ہے، اور قلب کا اس کی زبان کے ساتھ تعلق جڑا ہوا ہوتا ہے. یہاں اس کی زبان عقل سے پوچھ کر الفاظ، معانی، مضامین اور مفاہیم کو گھڑ گھڑ کے بیان نہیں کر رہی ہوتی،
دیکھنے میں پروسیس وہی ہوتا ہے مگر وہ مضامین الہام ہو رہے ہوتے ہیں، وہ مضامین مالا اعلیٰ سے اتر رہے ہوتے ہیں، وہ مضامین کبھی ملکوت سے، کبھی جبروت، کبھی لاہوت سے آ رہے ہوتے ہیں، وہ تجلیات ربانی کی صورت میں اس کے قلب پر وارد ہو رہے ہوتے ہیں، اور قلب پر وارد ہونے والی تجلیات الفاظ اور زبان اور کلمات کی شکل میں اس کی زبان سے ادا ہو رہی ہوتی ہیں۔ اگر یہ کیفیت ہو جائے تو اس کو محدث کہتے ہیں، یہ مرتبہ تحدیث ہے کہ اس کی زبان سے ملائکہ بولتے ہیں، اور اگر وہ الفاظ بن کر زبان سے نہیں نکلے، تجلی دل پر پڑی اور اس کی تاویل کی، تشریح کی، معنی سمجھ لیا، پھر وہ تجلی یا وہ مخاطبہ کا معنی رہا، اس کو تحدیث نہیں کہتے، پھر وہ مرتبہ الہام رہا۔ تو الہام ہی کا ایک اونچا درجہ مرتبہ تحدیث ہے کہ اگر قلب پر تجلی گری اور تجلیات وارد ہوئی اور ان تجلیات کی تعبیر کی، تعویل کی، تشریح کی، جیسے خواب کی آپ تعبیر کرتے ہیں، خواب کی بھی تعبیر ہوتی ہے، کبھی کوئی چیز سور کی طرح نظر آتی ہے، تعبیر ہوتی ہے، کتے کی طرح نظر آتی ہے، بچھو کی طرح نظر آتی ہے، چوہے کی طرح نظر آتی ہے، کوئی چیز دودھ کی مانند نظر آتی ہے، پانی کے مانند نظر آتی ہے خواب میں، کبھی صاف شفاف بہتے ہوئے پانی کی صورت میں نظر آتی ہے کوئی چیز، کبھی گدلے کالے پانی کی صورت میں شکل نظر آتی ہے، کبھی گدھے کی شکل نظر آتی ہے، کبھی جانور ہیں، کبھی پرندے ہیں، کبھی آوازیں۔ خواب میں جس طرح عالم مثال کی چیزیں آپ دیکھتے ہیں اور تعبیر کرتے ہیں، اس طرح بعض اوقات تجلیات گرتی ہیں اور تجلیات مثالی شکل دکھاتی ہیں آپ کو، یہ کشف کی ایک شکل ہوتی ہے، آپ اس کی تعبیر اور تعویل کرتے ہیں اس تعبیر اور تعویر میں، اور کبھی اس سے مرتبہ اور اونچا ہو جاتا ہے، تو وہ افہام کا مرتبہ تھا، وہ بیان کا مرتبہ تھا، وہ اسماع کا مرتبہ تھا، اور اگر الہام کے وہ مرتبے اور اس سے اونچے ہو جائیں اور پردے اور اٹھ جائیں اور قلب کو اور صفا نتیب ہو جائے اور مقام ولایت اور بلند ہو جائے، تو پھر وہ تجلی حق جو قلب پہ اتری تھی وہ الفاظ میں بدل جاتی ہے، یہ اگلی سٹیج ہے، اور وہ آواز بن کر زبان پر آتی ہے، اور وہ زبان سے بندہ جو کچھ کہتا ہے بسا اوقات اس کو خود خبر نہیں ہوتی کہ میں کیا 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 مضامین کہہ گیا، کیا کیا میری زبان سے ادا ہو گیا، کہ اس وقت وہ زبان اس کے عقل کے اس کارخانے سے علم نہیں لے رہی ہے، اس کی زبان قلب کے، دل کے خزانے سے علم لے رہی ہے، اور دل ملاء اعلیٰ سے سارے علوم اور معارف لے رہا ہے، عالم ملکوت و جبروت سے لے رہا ہے، تو اس کا تانتا اب بذریعہ قلب و روح عالم بالا کے ساتھ ملا ہوا ہے۔ اگر اس مرتبے پر صاحب الہام اور صاحب ولایت پہنچ جائے تو وہ مرتبہ تحدیث ہے، جس کو محدث اور مکلم کا نام آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے دیا۔ یہ سارے ذرائع ہیں علوم باطنیہ کے۔ اس کے بعد انشاءاللہ اگلی نشست ہم یہاں سے آگے کشف اور علو علم لدنی کے باب میں آگے لے کے چلیں گے۔ وما علینا الا البلاغ، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔